बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। औगर खान के हाथों शिकस्त के बाद महाराणा राज सिंह का बेटा जय सिंह मारवाड़ की तरफ भागा। अब जय सिंह नाम के दो अशखास हो गए थे, एक महाराणा राज सिंह का बेटा जो अब मारवाड़ की तरफ भागा था, और दूसरा राजा जय सिंह जो औरंगजेब आलमगीर का हामी और वफादार था और उन दिनों पूना शहर का हाकिम था। जय सिंह मारवाड़ की तरफ इसलिए भागा था ताकि वो अपने लिए फवायद हासिल करने की कोशिश करे, साथ ही अपनी ताकत और कुव्वत में भी इजाफा करे, इसलिए कि वहां पहले ही बेशुमार बागी अनासिर थे। जिस तरह मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह ने औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ गोरीला जंग की इब्तिदा कर दी थी, इसी तरह दुर्गादास ने भी अपने कुछ दूसरे हिमायतियों के साथ कोहिस्तानी सिलसिले में घात लगाकर औरंगजेब आलमगीर के लश्करियों के खिलाफ गोरीला जंग की इब्तिदा की थी, और अक्सर व बेशतर वो कोहिस्तानी सिलसिले से निकलकर मुसलमानों के लश्कर पर शब खून मारता और अपने लिए फवायद हासिल करने की कोशिश करता था। मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह ने जब ये देखा कि उसने मेवाड़ और दुर्गादास ने मारवाड़ में मुसलमानों के खिलाफ गुरीला जंग की इब्तिदा कर दी है, शब खून मारने का सिलसिला भी शुरू कर दिया है, और उसे कोई खातिर ख्वाह कामयाबी हासिल नहीं हो रही, तब उसने तेज रफ्तार कासिद दुर्गादास की तरफ भिजवाए और उसे यह मशवरा दिया कि वो औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर से राब्ता कायम करे, किसी न किसी तरह उससे मिलने की ख्वाहिश का इजहार करे, और जब अकबर उससे मुलाकात करने पर रजामंद हो जाए तो वो शहजादा अकबर को कुछ इस तरह बहलाए फिसलाए कि उसे औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ बगावत करने पर आमादा कर ले। महाराणा राज सिंह ने दुर्गादास को यह भी मशवरा दिया था कि अगर औरंगजेब आलमगीर का बड़ा बेटा अकबर औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ बगावत खड़ी करने में कामयाब हो गया तो ये जानना कि हिंदुस्तान में मुगलों की हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। महाराणा राज सिंह ने दुर्गादास को यह भी कहा था कि इन दिनों औरंगजेब आलमगीर के मुख्तलिफ लश्कर बहुत से महाजों पर फैले हुए हैं। एक लश्कर पूना में राजा जय सिंह के पास है, दूसरा लश्कर एतकाद खान लिए बैठा है, तीसरा और काफी बड़ा लश्कर बीजापुर के महाज पर दलेर खान और रनमस्त खान के पास है, चौथा लश्कर मेवाड़ की सरजमीनों में औरंगजेब के बेटे आजम और औगर खान के पास है, लश्कर का पांचवा हिस्सा अकबर, तहवर खान और दूसरे सालारों की सरकर्दगी में मारवाड़ के खिलाफ बरसरे पैकार है। इस तरह औरंगजेब आलमगीर के 5 बड़े बड़े लश्कर उसके मरकज से बाहर है, जबकि आलमगीर ने इस वक्त अजमेर में कायम कर रखा है और उसके साथ सिर्फ चंद मुहाफिज दस्ते हैं। दुर्गादास को महाराणा राज सिंह ने यह भी मशवरा दिया कि अगर वो औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर को अपने बाप औरंगजेब के खिलाफ बगावत खड़ी करने पर आमादा कर ले, फिर वो अपने लश्कर को लेकर सीधा अजमेर का रुख करे, इसलिए कि औरंगजेब आलमगीर अजमेर में कयाम किए हुए हैं। उसके पास सिर्फ चंद दस्ते हैं जो शहजादा अकबर के लश्कर का मुकाबला न कर सकेंगे। इस तरह अकबर अजमेर पर हमलावर होकर औरंगजेब आलमगीर को अपने सामने बेबस और लाचार करके रख देगा, और औरंगजेब की जगह अकबर हिंदुस्तान का शहंशाह बन जाएगा। और जब ऐसा हुआ तो हिंदुस्तान के राजपूत अकबर के साथ मिलकर अपनी मनमानियां करते रहेंगे। दुर्गादास को जब मेवाड़ के राजा राज सिंह का ये पैगाम पहुंचा तो दुर्गादास ने राज सिंह की उस तजवीज से न सिर्फ इत्तेफाक किया बल्कि उस तजवीज को जानकर वो बेहद खुश हुआ। उस वक्त दुर्गादास औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर और औरंगजेब के एक नामवर सालार तहवर खान के खिलाफ गुरीला जंग में मसरूफ था। राज सिंह का पैगाम मिलते ही उसने औरंगजेब के बेटे अकबर से राब्ता करने का तहिया कर लिया था। मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह की उस अंगेख्त पर दुर्गादास ने अपने कुछ खास आदमी औरंगजेब के बेटे अकबर की तरफ रवाना किए और उससे मुलाकात करने की ख्वाहिश का इजहार किया। चूंकि उन लोगों ने अकबर से यह कहा था कि इस बातचीत का मकसद लड़ाई तर्क करके सुलह का कोई रास्ता निकालना है, लिहाजा औरंगजेब के बेटे अकबर ने दुर्गादास से उस मौजू पर गुफ्तगू करने पर आमादगी जाहिर कर दी थी। आखिर तयशुदा वक्त पर दुर्गादास अपने चंद साथियों के साथ अकबर से मिलने के लिए गया। अकबर के पास उस वक्त तहवर खान भी मौजूद था। दुर्गादास जब अकबर के खेमे में दाखिल हुआ और वहां उसने अकबर के साथ तहवर खान को भी बैठे देखा तो उसने इशारों किनायों से अकबर पर यह वाज़ेह करने की कोशिश की कि वो तन्हाई में गुफ्तगू करना चाहता है, जिस पर अकबर उसकी तरफ देखते हुए कहने लगा, ये तहवर खान है, मेरा दस्ते रास्त, जो फैसला मैं करूंगा ये इसके लिए भी काबिल कबूल होगा। दुर्गादास को कुछ हौसला हुआ, इस पर वो कुछ देर सोचता रहा, फिर अकबर को मुखातिब करके कहने लगा, ये जो हमारे और आपके दरमियान जंगों का सिलसिला जारी है, क्या आप इसे अच्छा ख्याल करते हैं? अकबर ने नफी में गर्दन हिलाई और कहने लगा, मैं इसे अच्छा ख्याल नहीं करता, लेकिन चूंकि तुम लोगों ने ममलुकत के खिलाफ बगावत और सरकशी कर रखी है, लिहाजा तुम्हारे खिलाफ हरकत में आना हमारा हक बनता है। अकबर के उन अल्फाज पर दुर्गादास ने कुछ सोचा, फिर बड़ी अयारी से काम लेते हुए उसने अकबर को मुखातिब किया,
آپ کے والد محترم کے خلاف تو بھانت بھانت اور طرح طرح کے لوگ ہیں، اس طرح آپ کس کس کے خلاف حرکت میں آئیں گے، کسے کسے مخالفت کرنے پر سزا دیں گے؟ یہاں تک کہنے کے بعد درگا داس رکا، پھر بڑی عیاری اور مکاری سے تن اخیوں میں اکبر کی طرف دیکھنے لگا تھا۔ اکبر نے کچھ سوچا، پھر پوچھا، کون کون سے لوگ، کون کون سے طبقے اور کیوں میرے والد محترم کے خلاف ہیں؟ درگا داس نے کچھ سوچا، پھر دوبارہ بڑی عیاری کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہنے لگا، ہندوستان کے سارے نجومی آپ کے باپ کے خلاف ہیں، ہندوستان کے سارے گویے آپ کے باپ کے خلاف ہیں، ہندوستان کے سارے موسیقار آپ کے باپ کے خلاف ہیں، ہندوستان کے اکثر ہندو آپ کے باپ کے خلاف ہیں، اس لیے کہ آپ کا باپ اورنگزیب عالمگیر مندر گرانے کا بڑا شوقین ہے۔ یہی نہیں بلکہ گانے بجانے والے طوائفیں، یا اسے یوں کہہ لیں کہ ہندوستان بھر کی ساری طوائفیں آپ کے باپ کے خلاف ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد درگا داس رکا، پھر کہنے لگا، میں آپ کے باپ کے کن کن عیوب کا ذکر کروں گا، اس کے لیے خاصا وقت چاہیے۔ آپ اورنگزیب عالمگیر کے بڑے بیٹے ہیں، اگر آپ کے باپ اورنگزیب عالمگیر کی یہی حالت رہی تو میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں ہندوستان میں مغلوں کی سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا، اور اگر آپ اپنی سلطنت کو بچانا چاہتے ہیں تو اپنے باپ اورنگزیب عالمگیر کو تخت و تاج سے علیحدہ کر کے آپ خود ہندوستان کے شہنشاہ بن جائیں۔ میں آپ کو ضمانت دیتا ہوں کہ اگر آپ اپنے باپ کو علیحدہ کر کے خود شہنشاہ بنتے ہیں تو ہندوستان کے سارے ہندو، بڑے بڑے سرکش، بڑے بڑے جاںباز راجپوت آپ کے سامنے اپنی گردن کو خم کر دیں گے، اور ہندوستان کی آبادی کے وہ سارے طبقے جو اس وقت آپ کے باپ کے خلاف اور اس سے ناراض ہیں، وہ آپ کے گن گاتے دکھائی دیں گے۔ درگا داس کے ان الفاظ پر اکبر گہری سوچوں میں ڈوب گیا تھا، اور اس موقع پر اس نے اپنے پہلو میں بیٹھے تہور خان کی طرف دیکھا۔ تہور خان نے پہلے کچھ دیر اکبر کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اس کے ذہنی رجحان کو پہچاننے کی کوشش کی، پھر عجیب سے انداز میں اس نے اپنی گردن اسبات میں ہلا دی، گویا تہور خان اکبر کو مشورہ دے رہا تھا کہ اگر وہ اپنے باپ کے خلاف بغاوت کھڑی کر کے اورنگزیب عالمگیر کو ایک طرف کر دے تو وہ ہندوستان کا ایک بہترین اور کامیاب شہنشاہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اکبر گہری سوچوں میں ڈوب کر کوئی فیصلہ کر رہا تھا، اس موقع پر درگا داس نے پھر اس کے ذہن پر چوٹ لگائی۔ آپ کن سوچوں میں ڈوب گئے ہیں؟ اگر ابھی آپ ہمارے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ اپنے باپ کو تخت و تاج سے علیحدہ کر کے خود ہندوستان کا شہنشاہ بننے کا فیصلہ کرتے ہیں تو میں ابھی اور اسی وقت آپ کو ضمانت دیتا ہوں کہ نہ صرف مارواڑ میں ہماری طرف سے اٹھنے والی بغاوت ختم ہو جائے گی، بلکہ میواڑ میں مہارانا راج سنگھ نے جو گوریلا جنگ کی ابتدا کر رکھی ہے وہ بھی اپنے انجام کو پہنچ جائے گی۔ اس موقع پر اکبر نے انتہائی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا، درگا داس کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، میں تمہاری اس پیشکش کو قبول کرتا ہوں، میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ اپنے باپ اورنگزیب عالمگیر کو تاج و تخت سے علیحدہ کر کے خود ہندوستان کا شہنشاہ بن جاؤں گا۔ اکبر کی اس گفتگو سے درگا داس ایسا خوش ہوا کہ آگے بڑھ کر اس نے اکبر کو اپنے ساتھ لپٹا لیا اور کہنے لگا، بس آج سے ہم آپ کے متی اور فرما بردار ہیں، آپ کے ساتھی ہیں، آپ کے لشکر کا ایک حصہ ہیں۔ اب یہ بتائیں کہ اورنگزیب عالمگیر کو تخت و تاج سے علیحدہ کرنے کے لیے ہمیں کیا لاہ عمل اختیار کرنا چاہیے؟ اس سلسلے میں ہمیں میواڑ کے مہارانا راج سنگھ سے بھی مشورہ کرنا ہوگا۔ اس پر اکبر کہنے لگا، مجھے کچھ دن کی مہلت دیں، پھر فیصلہ کرتے ہیں کہ کیسے ہم نے سلطنت اور حکومت پر قبضہ کرنا ہے۔ درگا داس پہلے کی نسبت زیادہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگا، آپ نے میرے دل کی بات کی، آپ ہمیں بھی کچھ دن کی مہلت دیں، اس سلسلے میں میواڑ کے راجہ مہارانا راج سنگھ سے بھی مشورہ کر لوں گا۔ اس کے بعد میں سمجھتا ہوں جو لشکر اس وقت آپ کے ساتھ ہے اس میں وہ لشکر بھی شامل ہو جائے گا جو میرے پاس ہے۔ میواڑ کے راجہ مہارانا راج سنگھ کا لشکر بھی یہاں پہنچ جائے گا۔ اس کے بعد یہ متحدہ لشکر اجمیر کا رخ کرے گا جہاں اس وقت آپ کے باپ اورنگزیب عالمگیر نے قیام کیا ہوا ہے، اور مجھے امید ہے کہ جب ہمارا لشکر اورنگزیب عالمگیر کی طرف پیش قدمی کرے گا تو ہم بڑی آسانی کے ساتھ اورنگزیب عالمگیر کو تخت و تاج سے علیحدہ کر کے اپنی حکومت قائم کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی درگا داس اپنے ساتھیوں کے ساتھ وہاں سے اٹھ کر چلا گیا تھا۔ اس طرح اکبر اور تہور خان نے گویا اورنگزیب عالمگیر کے خلاف علم بغاوت کھڑا کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اکبر کے روبرو جو الزامات درگا داس نے اورنگزیب عالمگیر پر لگائے تھے وہ سراسر بے بنیاد تھے۔ دراصل اورنگزیب عالمگیر نے اپنے دور حکومت میں موسیقی کو ختم کر دیا تھا، جو موسیقار دربار سے وابستہ تھے انہیں الگ کر دیا گیا تھا۔ آئندہ سال اورنگزیب عالمگیر نے تخت نشینی کے موقع پر بادشاہ کو سونے کے وزن کرنے کی جو رسم تھی وہ بھی ختم کر دی تھی۔ اس بنا پر کچھ لوگ اورنگزیب کے مخالف تھے۔ اس کے علاوہ اورنگزیب عالمگیر نے دربار سے وابستہ تمام نجومیوں کو بھی دربار کی ملازمت سے الگ کر دیا تھا، کیونکہ وہ اسے شرک سمجھتا تھا۔ اپنی سادہ طبیعت کے تحت اس نے قیمتی دھاتوں کے بنے ہوئے قلم دان دربار سے اٹھوا دیے تھے۔
علاوہ ازیں سونے اور چاندی کے تاروں سے شاہی ملبوسات کی تیاری بھی ممنوع قرار دے دی تھی۔ تمام منشیات پر سخت پابندی عائد کر دی تھی۔ جسم فروشی کا کاروبار ممنوع قرار دے کر طوائفوں اور ناچنے والیوں کی شادی کا اہتمام کیا گیا تھا۔ اس بنا پر یہ طبقے عارضی طور پر بے چینی کا اظہار کر رہے تھے۔ جہاں تک ہندوؤں کے عالمگیر کے خلاف ہونے کا تعلق ہے کہ عالمگیر نے ہندوؤں میں ستی کی رسم پر پابندی عائد کر دی، جس کی بنا پر برہمن اور پروہت قسم کے لوگ اس کے مخالف ہو گئے۔ اس نے کسی ہندو مندر کو نہیں گرایا، بلکہ اس نے ہندوؤں کے مندروں کے تحفظ کے لیے اقدامات کیے۔ اورنگزیب عالمگیر پر جن مندروں کو منہدم کرانے کا الزام عائد کیا جاتا ہے، دراصل یہ وہ مندر تھے جو یا تو مساجد گرا کر تعمیر کیے گئے تھے یا جو حکومت کے خلاف ہندوؤں کی سازش کا مرکز بنے ہوئے تھے۔ کچھ ہندو اورنگزیب عالمگیر کے اس لیے بھی خلاف تھے کہ اورنگزیب عالمگیر نے کچھ وجوہات کی بنا پر ہندوؤں کے چند تہواروں پر بھی پابندی لگائی تھی۔ مثلا ہولی اور دیوالی وغیرہ گھروں کے اندر منانے کا حکم دیا گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ہندو ہولی اور دیوالی کے تہواروں کے موقع پر گلیوں اور بازاروں میں بے پناہ شور کرتے تھے۔ نہایت غلیظ اور فحش زبان استعمال کی جاتی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس تہوار کے موقع پر وہ آگ کے الاؤ روشن کرتے تھے اور آگ کے الاؤ روشن کرنے کے لیے لوگوں کی چیزیں بھی چھین کر نذر آتش کر دیا کرتے تھے۔ نیز اس نوع کے دیگر اقدام بھی کرتے تھے۔ لہٰذا عالمگیر نے حکم دیا کہ یہ تہوار گھروں کے اندر منایا جائے، ورنہ اورنگزیب عالمگیر کی حالت یہ تھی کہ ان تہواروں کے موقع پر اورنگزیب عالمگیر انہیں تحفے، تحائف اور انعامات سے بھی نوازتا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ اورنگزیب عالمگیر نے کسی مذہب یا کسی گروہ کے لوگوں سے کبھی ناروا سلوک نہ کیا۔ وہ شروع سے ہی انصاف پسند اور نیک طبع حکمران تھا۔ اس کی تمام زندگی اسلامی شریعت کی پیروی میں گزری۔ وہ رزق حلال پر یقین رکھتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس کی زندگی شہنشاہ ہونے کے باوجود سادگی کے ساتھ گزری۔ اس نے تمام عمر محنت کر کے اپنی روزی کمائی۔ اسے عیش و عشرت سے کوئی لگاؤ نہ تھا۔ اس کی تمام زندگی امور سلطنت اور حکومت کے استحکام پر مرکوز رہی۔ دروغ گوئی سے نفرت اور انصاف سے محبت اس کی طبیعت کا خاصہ تھے، کیونکہ سادہ طبع اور نیک طینت لوگوں میں اپنی سچائی اور راستی کے باعث خوف بالکل نہیں ہوتا۔ لہٰذا یہی وہ خاص تھے جنہوں نے اورنگزیب عالمگیر کو انتہائی ہمت اور جرأت کے جوہر سے نوازا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر میں تحمل اور بردباری کمال درجے کی تھی۔ اس نے اپنی ابتدائی زندگی ہی اپنے آپ کو حکومت کی ذمہ داریاں سنبھالنے کا اہل بنا لیا تھا۔ یہی وہ خواص تھے جنہیں اس نے اپنایا۔ علم سے اس کے عشق کا عالم یہ تھا کہ موت کے دن تک اور شدید علالت کے باوجود وہ مطالعے میں مصروف رہا۔ اس کی خط و کتابت سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس نے ہمیشہ لوگوں سے نرمی اور عمدگی کے ساتھ سلوک کیا۔ اورنگزیب عالمگیر کو خوشامد اور غیبت سے سخت نفرت تھی اور وہ ان باتوں کو برداشت نہیں کرتا تھا۔ وہ بلا شبہ اپنے دور کا ایک وسیع النظر اور زیور تعلیم سے آراستہ اور ذہین حکمران تھا۔ اس نے عوام کے معیار زندگی کو بلند کرنے اور انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنے میں کوئی کسر کبھی اٹھا نہ رکھی۔ اس نے شاہی خزانے سے ایک پائی بھی اپنے مصرف میں لانا حرام سمجھی۔ اس کا معمول تھا کہ الگ صبح بیدار ہونے کے بعد نماز ادا کرتا، قرآن کریم کی تلاوت کرتا اور پھر قرآن مقدس کی کتابت کرتا۔ اس نے متعدد نسخے اپنے ہاتھ سے تحریر کیے۔ اس کے فارغ اوقات عبادت میں گزرتے یا وہ کلاوہ تیار کر کے انہیں فروخت کر دیتا۔ اس طرح اپنی گزر بسر کرتا تھا۔ شریعت ہی اورنگزیب کی زندگی تھی اور شریعت ہی اس کا ملبوس تھا۔ اس نے اپنی تمام زندگی ایک دیندار اور پاک باز مسلمان کی طرح گزاری۔ عام بادشاہوں کے برعکس اس کا تصور بادشاہت انتہائی بلند معیار کا حامل تھا۔ امور مملکت پر اس کی کڑی نظر تھی اور ایک ایک بات سے باخبر رہتا تھا۔ اس کے انصاف کا عالم یہ تھا کہ اگر اس کے بیٹے بھی کوئی غلطی کرتے تو انہیں عام لوگوں کی طرح سزا دی جاتی تھی۔ اورنگزیب بلا شبہ ایک بے مثال حکمران تھا اور اس کے دل میں انصاف اور قانون کی بڑی جگہ تھی۔ اس کا قول تھا کہ اگر ایک ضابطہ کی خلاف ورزی ہوئی تو تمام ضابطے دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں۔ ایک موقع پر اس نے مزید کہا تھا کہ یہ کتنی عجیب بات ہے کہ میں نے کبھی یہ اجازت نہیں دی کہ کوئی شخص قانون یا ضابطوں کی خلاف ورزی کرے، لیکن اس کے باوجود کچھ لوگوں کی جرأت کا یہ عالم ہے کہ وہ مجھ سے اس نوع کی حرکات کا ارتکاب کرنے کی درخواست کرتے ہیں۔ اورنگزیب عالمگیر جس طرح خود محنتی تھا، اس طرح وہ دیگر حکام سے بھی محنت کی توقع رکھتا تھا۔ بعض مورخوں کے مطابق اورنگزیب بنفس نفیس محنت و دیانت کا سرچشمہ تھا۔ اورنگزیب عالمگیر پر دم آخر تک خوف خدا غالب رہا۔ اپنی موت سے پہلے اس نے اپنے ایک بیٹے کے نام جو خط لکھا وہ بڑا عبرت خیز تھا۔ اورنگزیب عالمگیر نے لکھا تھا، میری پیدائش پر لاتعداد لوگوں نے جشن منائے مگر باوقت رخصت میں تنہا ہوں۔
زندگی کے مقاصد عظیم ہوتے ہیں اور مجھے ان لمحات کے ضیاع کا شدید صدمہ ہے جو کہ خدا کی عبادت اور اس کی یاد کے بغیر گزرے۔ کاش میں لوگوں کی خدمت اپنے حسب منشا کر سکتا، اس لیے بعض اوقات احساس ہوتا ہے کہ میری زندگی بے مقصد اور بیکار ہی گزری، لیکن اب سوائے تعصب کے اور کیا ہو سکتا ہے؟ وقت اپنی یادوں کے نقوش ثبت کر جاتا ہے۔ میں بے حد کمزور ہو چکا ہوں اور اس دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے اپنے گناہوں کا ایک بار عظیم موجود ہے۔ خدا برتر رحیم و کریم ہے، شاید وہ میری بخشش کا سامان کرتے۔ بہرحال درگا داس نے جو الزامات اکبر کے سامنے اس کے باپ پر لگائے تھے، اکبر جانتا تھا کہ سب بے بنیاد ہیں، لیکن اس کے باوجود اکبر کی بدقسمتی کہ درگا داس کے کہنے پر اس نے اپنے باپ کے خلاف بغاوت کھڑی کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ اب تہور خان اور اکبر خان یہ فیصلہ کرنے لگے تھے کہ بغاوت کس طرح کی جائے اور تخت و تاج کس طرح حاصل کیا جائے۔ دوسری طرف درگا داس نے میواڑ کے راجہ مہارانا راج سنگھ کی طرف اپنے قاصد بھجوائے تھے۔ ان قاصدوں کے ذریعے وہ مہارانا راج سنگھ کو اس گفتگو سے آگاہ کرنا چاہتا تھا جو اکبر سے ہوئی تھی۔ اسے یہ خوشخبری دینا چاہتا تھا کہ اس نے اکبر اور تہور خان دونوں کو اورنگزیب عالمگیر کے خلاف قدم اٹھانے پر آمادہ کر لیا ہے اور ان قریب ایک لشکر اجمیر کی طرف بڑھے گا۔ قاصد کے ذریعے درگا داس نے میواڑ کے راجہ مہارانا راج سنگھ سے یہ بھی دریافت کر لیا تھا کہ جب ایک لشکر اورنگزیب عالمگیر کو تخت و تاج سے محروم کرنے کے لیے اجمیر کا رخ کرے گا تو اس میں اس کا کس قدر کردار ہوگا۔ لیکن درگا داس کی بدقسمتی کہ جس وقت اس نے اپنے قاصد مہارانا راج سنگھ کی طرف بھجوائے تھے اس وقت تک اوغر خان نے کوہستانی سلسلوں کے اندر حملہ آور ہو کر مہارانا راج سنگھ کا خاتمہ کر دیا تھا اور بچے کچے لشکریوں کو لے کر اس کا بیٹا جے سنگھ میواڑ سے بھاگ کر مارواڑ میں درگا داس کی طرف کوچ کر چکا تھا۔ دوسری طرف اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے اعظم خان نے احتیاطاً اپنا پڑاؤ انہی کوہستانی سلسلوں کے پاس قائم رکھا جن کوہستانوں کے اندر مہارانا راج سنگھ اپنا مسکن بنانے کے بعد اس کے ساتھ گوریلا جنگ کرتا رہا تھا، جبکہ اوغر خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اعتقاد خان کی طرف کوچ کر گیا تھا۔ دلیر خان اور رنمست خان نے ایک بار بیچاپور کے لشکر کو بدترین شکست دینے کے بعد سرحدوں پر ہی اپنے لشکر کا پڑاؤ کر لیا تھا اور اب وہ اپنے اگلے لاہے عمل سے متعلق سوچنے لگے تھے جس کے تحت وہ بیجاپور والوں کو اپنے سامنے متی اور فرما بردار بنا کر رکھیں۔ ایک روز دلیر خان اور رنمست خان دونوں جب مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد فارغ ہوئے تو اپنے لشکر کے اطراف میں جو انہوں نے مخبر پھیلائے تھے ان میں سے 3 مخبر ان کے سامنے آئے۔ انہیں دیکھتے ہوئے دلیر خان اور رنمست خان دونوں رک گئے۔ ان 3 مخبروں میں سے ایک ان دونوں کو مخاطب کر کے کہنے لگا، ہم آپ کے لیے ایک نئی خبر لے کر آئے ہیں۔ ہمارے ہاتھوں شکست اٹھانے کے بعد بیجاپور والوں نے مرہٹوں کے پیشوا شیواجی کے ساتھ معاہدہ کر لیا ہے۔ بیجاپور والوں کے مختار کار صدی مسعود نے اپنا ایک قاصد اس کی طرف بھجوایا تھا جس کے تحت یہ معاہدہ ہوا ہے کہ اگر مغلوں کا لشکر بیجاپور والوں پر حملہ آور ہوگا تو پشت کی جانب سے شیواجی مسلمانوں پر حملہ آور ہو کر بیجاپور والوں کو کامیاب بنانے کی کوشش کرے گا، اور اگر آپ دونوں اپنے لشکر کے ساتھ کسی موقع پر نکل کر شیواجی کے خلاف ضرب لگاتے ہیں تو بیجاپور والوں کا لشکر آپ کے خلاف شیواجی کی مدد کو نکل کھڑا ہوگا۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ قاصد رکا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا وہ کہہ رہا تھا، اس معاہدے کے بعد شیواجی نے اپنے لشکریوں کو اپنے مختلف سالاروں کی سرکردگی میں دیتے ہوئے انہیں ادھر ادھر پھیلا رکھا ہے، جبکہ اپنے لشکر کا ایک بڑا حصہ اس نے اپنی سرکردگی میں رکھا ہے۔ اب وہ اپنے ٹھکانوں سے بیجاپور کی طرف جا چکا ہے، وہ کہیں محفوظ جگہ قیام کرے گا اور جب کبھی بھی آپ بیجاپور والوں پر حملہ آور ہوں گے تو شیواجی ہمارے لشکر کی پشت کی طرف سے حملہ آور ہو کر بیجاپور والوں کی فتح اور کامیابی کو یقینی بنائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ مخبر جب خاموش ہوا تب دلیر خان نے زومانی انداز میں رنمست کی طرف دیکھا۔ اس کے ساتھ ہی دونوں نے مخبروں کو ان کی کارگزاری پر شاباش دی، انہیں کھانا کھانے کے بعد پھر اپنے کام میں لگ جانے کے لیے کہا۔ مخبر جب پیچھے ہٹ گئے تب دلیر خان رنمست خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، میرے عزیز بھائی، اب بولو تمہارا کیا خیال ہے؟ رنمست خان کے چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا، کہنے لگا، محترم بھائی، خیال بہت اچھا ہے۔ پہلے ہم نے اگر بیجاپور والوں پر حملہ آور ہونے میں کچھ دن کی تاخیر کرنی تھی تو اب ہم یہ تاخیر نہیں کریں گے اور فی الفور بیجاپور والوں پر حملہ آور ہوں گے۔ میں دیکھتا ہوں یہ شیواجی ہمارا کیا بگاڑتا ہے۔ دلیر خان میرے بھائی، کل سے ہم بیجاپور والوں کے خلاف اپنی پیش قدمی شروع کریں گے اور ان پر حملہ آور ہونے کی ابتدا کریں گے۔ جس طرح مخبروں نے بتایا ہے اس کے مطابق شیواجی یقیناً ہم پر اس وقت حملہ آور ہوگا جب ہم بیجاپور والوں کے لشکر کے ساتھ جنگ میں مصروف ہوں گے اور وہ پشت کی جانب سے حملہ آور ہو کر بیجاپور والوں کو فوائد پہنچانے کی کوشش کرے گا، لیکن میں اس کی اس سازش کو کامیاب نہیں ہونے دوں گا۔ کل جب ہم بیجاپور والوں کے خلاف پیش قدمی شروع کریں گے، بیجاپور والوں کے لشکر کے ساتھ ہمارا ٹکراؤ ہوگا
तो मेरे भाई लश्कर पहले की तरह 2 हिस्सों में तकसीम रहेगा। जो लश्कर पहले तुम्हारी कमानदारी में था वो पूरी ताकत और कुव्वत से बीजापुर वालों के लश्कर से टकरा जाएगा, जबकि मैं अपने हिस्से के लश्कर के साथ पुष्ट की जानिब रहूंगा। तुम बीजापुर वालों पर अपना दबाव बढ़ाते रहना। बीजापुर वालों के खिलाफ जंग की इब्तिदा करने से पहले अतराफ में हम अपने मुखबिर फैला देंगे, और जब मुखबिर इतला देंगे कि हमारी पुष्ट की तरफ से हमलावर होने के लिए शिवाजी नजदीक आ रहा है, तब मैं अपने लश्कर की तंजीम को पलट दूंगा। मैं लश्कर की पुष्ट की तरफ चला जाऊंगा और जो ही शिवाजी करीब आएगा मैं शिवाजी पर हमलावर हो जाऊंगा। मुझे उम्मीद है कि शिवाजी की मैं वो हालत कर दूंगा जो इससे पहले किसी हमलावर ने उसकी ना की हो। दलेर खान ने रनमस्त खान की उस तजवीज से इत्तेफाक किया था। फिर दोनों खाना खाने के लिए अपनी खेमागाह की तरफ जा रहे थे। दरियाए गोदावरी के किनारे सराय में एक रोज किशन सिंह और राधिका दोनों बहन भाई बैठे किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहे थे कि दरवाजे पर सराय का मालिक गोपाल सिंह नमूदार हुआ। उसे देखते ही दोनों बहन भाई खड़े हो गए। गोपाल सिंह कमरे में दाखिल हुआ, आगे बढ़कर उन दोनों के करीब बैठ गया। उस मौके पर दोनों बहन भाई थोड़ी देर तक गौर से उसकी तरफ देखते रहे। फिर बड़ी संजीदगी में राधिका उसे मुखातिब करके कहने लगी, चचा, आपके चेहरे के तासुरात बताते हैं कि आप हमें बहुत कुछ कहने के लिए आए हैं। खनकारते हुए गोपाल सिंह ने गला साफ किया, फिर कहने लगा, बेटी, कहना तो मैं वाकई बहुत कुछ चाहता हूं, लेकिन डरता हूं कहीं तुम दोनों बहन भाई बुरा ही ना मान जाओ, इसलिए कि मेरी सराय से निकलकर ओगर खान की तरफ जाने के लिए बेहतरीन मौका है। यह बात मैं तुमसे कहते हुए इसलिए हिचकिचा रहा हूं कि कहीं तुम दोनों बहन भाई ये ख्याल ना करने लग जाओ कि मैं तुम दोनों को सराय से फारिग करना चाहता हूं और तुम्हें अपने ऊपर बोझ समझता हूं। मेरे बच्चों, मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा मुद्दा तुम दोनों की हिफाजत करना है। तुम्हारा मेरी सराय में ज्यादा दिन कायम करना भी मसलहत के खिलाफ है, इसलिए कि शिवाजी के कारिंदे कुत्तों की तरह इधर उधर घूमते फिरते हैं। किसी न किसी रोज वो तुम दोनों की खुशबू पालेंगे और फिर तुम पर हाथ डालने में देर नहीं करेंगे। दरअसल मैं चाहता हूं कि तुम बाहिफाजत और इंतहाई एहतियात के साथ ये सफर करो। आज सुबह काफिला सराय के बाहर उतरा है। वो काफिला शाम के वक्त यहां से कूच करेगा। उसका रुख पूना शहर की तरफ होगा। मैं चाहता हूं तुम दोनों भी उस काफिले के साथ हो लो और उस काफिले के अंदर रहते हुए ओगर खान के पास पहुंच जाओ। मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूं कि एक बार तुम ओगर खान के पास पहुंच गए तो वो न सिर्फ तुम्हारे तहफ्फुज का बेहतरीन इंतजाम करेगा, बल्कि तुम्हारे कहने पर वो संत को भी कैफरे किरदार तक पहुंचाने पर रजामंद हो जाएगा। इसके अलावा आज कुछ मुसाफिर सराय में एक नई खबर भी लेकर आए हैं। गोपाल सिंह को खामोश हो जाना पड़ा, इसलिए कि राधिका उसकी बात काटते हुए बोल उठी, कैसी नई खबर? बेटा, कुछ लोग सूरत शहर की तरफ से आए हैं। उन्होंने यहाँ सराय में कयाम किया है। वो मजीद जनूब की तरफ अपने किसी काम के सिलसिले में जाएंगे। मेरे साथ गुफ्तगू के दौरान उन्होंने मुझ पर इंकशाफ किया कि राजा जयसिंह की बेटी शीतल औरंगजेब आलमगीर के सालार ओगर खान को जुनून की हद तक प्यार करती है, उसकी मोहब्बत की असीर है और उसे अपना जीवन साथी बनाने का फैसला कर चुकी है। उसकी माता दुर्गावती और उसका पिता राजा जयसिंह भी इस रिश्ते पर रजामंद है। गोपाल के उस इंकशाफ पर राधिका ने बेजारी और नापसंदीदगी का इजहार करते हुए कहना शुरू किया, यह राजा जयसिंह की बेटी शीतल पागल तो नहीं हो गई? हिंदू होकर वो एक मुसलमान से कैसे मोहब्बत करने लग गई? उसे अपने जीवन का साथी बनाने के लिए रजामंद हो गई है। ऐसी लड़कियां अपने हाथों से अपना मुस्तकबिल और अपना जीवन तबाह करने पर तुल जाती हैं। चंद दिन पहले हमने ये भी खबर सुनी थी कि सूरत के अंग्रेज ताजर ऑक्सनीडन की बेटी जो अपने माँ बाप के साथ इस्लाम कबूल कर चुकी है, उसने भी ये ऐलान कर रखा है कि जो कोई भी शिवाजी को कत्ल करेगा वो उससे शादी कर लेगी, बशर्त ये कि शिवाजी को कत्ल करने वाला मुसलमान हो। मैं उस लड़की के इस ऐलान की दाद देती हूँ। शिवाजी के कत्ल के साथ साथ उसने ये भी शर्त आयद की है कि शादी वो उससे ही करेगी जो मुसलमान हो। अब ये पूना के वाली राजा जयसिंह की बेटी पागल और दीवानी तो नहीं हो गई कि वो ओगर खान को अपनी जिंदगी का साथी और अपने जीवन की मंजिल बना चुकी है? क्या ओगर खान पूना में राजा जयसिंह के साथ रहता रहा है जो शीतल और उसके दरमियान ये राब्ता और ताल्लुक पैदा हुआ है? जवाब में गोपाल सिंह कहने लगा, नहीं, ये मोहब्बत दहली शहर में परवान चढ़ी थी। राजा जयसिंह अपने अहले खाना के साथ दहली में रहता था। वहां से औरंगजेब आलमगीर ने उसे पूना का वाली बनाकर भेजा। पहले वो अकेला आया था, अपनी पत्नी दुर्गावती और अपनी बेटी शीतल को वहीं छोड़कर आया था। और जब ओगर खान अपने लश्कर के साथ जनूब के इन इलाकों की तरफ आया तो ओगर खान के साथ शीतल और दुर्गावती भी आई। यहां तक कहने के बाद गोपाल सिंह जब रुका तब राधिका कहने लगी, ये इस शीतल का जिक्र खाम का ही बीच में आ गया। हमें उससे कोई गरज व गायत नहीं। वो किसी मुसलमान से प्रेम करती रहे या किसी सलीब परस्त से,
हमने तो अपना मकसद हासिल करने के लिए कोई कदम उठाना है। अब आप मुझे ये बताएं कि वो काफिला जो आपकी सराय से बाहर उतरा है, जो आज शाम तक यहाँ से कूच करेगा, वो काफिला किसका है और किस मकसद के तहत वो काफिला पूना शहर का रुख कर रहा है? राधिका के खामोश होने पर गोपाल सिंह ने कहना शुरू किया, बेटी, ये एक तिजारती कारवां है, दम लेने के लिए यहाँ रुका हुआ है और आज शाम यहाँ से पूना की तरफ कूच कर जाएगा। अगर तुम दोनों बहन भाई इस काफिले के साथ सफर करो तो मैं समझता हूँ बाहिफाजत पूना पहुंच जाओगे और फिर पूना से तुम लोग आसानी से ओगर खान की तरफ जा सकोगे। इन दिनों वैसे भी मरहटों की तरफ से तुम दोनों बहन भाई के लिए खतरा कम है। राधिका ने सवालिया अंदाज में गोपाल सिंह की तरफ देखा और पूछ लिया, वो कैसे? गोपाल सिंह मुस्कुराया और कहने लगा, वो इस तरह के बीजापुर वालों के साथ शिवाजी का एक मुआहिदा हुआ है कि अगर मुगलों का लश्कर बीजापुर वालों पर हमलावर होगा तो शिवाजी उनकी मदद करेगा, और अगर मुगल शिवाजी पर हमलावर होंगे तो बीजापुर वाले शिवाजी की मदद के लिए निकलेंगे। अब औरंगजेब आलमगीर के दो सालार दलेर खान और रनमस्त खान बीजापुर वालों पर हमलावर होने लगे हैं, लिहाजा शिवाजी अपने लश्कर के साथ बीजापुर की तरफ रवाना हो चुका है। जो ही मुगलों का लश्कर बीजापुर वालों पर हमलावर होगा, शिवाजी पुष्ट की जानिब से मुगलों पर हमलावर होकर बीजापुर वालों की फतह को यकीनी बनाएगा। चूंकि मरहटों की तवज्जो इस वक्त बीजापुर की तरफ है, लिहाजा मैं समझता हूँ इस तिजारती कारवान के साथ तुम बाहिफाजत पूना और फिर वहां से ओगर खान की तरफ जा सकते हो। यहां तक कहने के बाद गोपाल सिंह रुका, फिर चौंका। शायद वो राधिका और किशन सिंह पर मजीद कुछ इंकशाफात करना चाहता था। फिर बड़े गौर से राधिका की तरफ देखते हुए कहने लगा, बेटा, मैं एक बात का इंकशाफ करना भूल गया। मैंने अभी अभी तुम्हारे सामने औरंगजेब आलमगीर के दो सालारों के नाम लिए थे। एक का नाम दलेर सिंह, दूसरे का नाम रनमस्त खान। मैं ये कहना भूल गया कि रनमस्त खान ओगर खान का खालाजाद है। दोनों के माँ बाप मर चुके हैं और दोनों अपनी नानी के पास रहते हैं। गोपाल सिंह के खामोश होने पर राधिका ने कहना शुरू किया, चचा, मैं और मेरा भाई आपकी तजवीज पर अमल करने के लिए तैयार हैं। हम अभी से अपनी तैयारी मुकम्मल कर लेते हैं। शाम का खाना खाने के बाद और ज्यादा राह अपने साथ रखने के बाद हम इस काफिले के साथ कूच कर जाएंगे। मेरे ख्याल में जो हालात आपने बताए हैं उनको देखते हुए यहाँ से शुमाल की तरफ कूच करने का बेहतरीन मौका है, इसलिए कि शिवाजी के बीजापुर वालों के साथ मसरूफ होने की वजह से मरहटे हम दोनों की तरफ ज्यादा तवज्जो ना दे सकेंगे। राधिका के उन अल्फाज पर गोपाल सिंह खुश हो गया था। फिर अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, मेरे बच्चों, मैं अब जाता हूं। मैं जाकर तुम्हारे लिए ज्यादा राह तैयार करता हूं। इतनी देर तक तुम अपनी तैयारी कर लो, फिर नीचे आ जाना, मेरे साथ बैठकर खाना खाना। इतनी देर तक इस तिजारती काफिले के कूच का वक्त भी हो जाएगा, फिर तुम अपना ज्यादा राह लेकर उनके साथ हो लेना। गोपाल सिंह की उस तजवीज से राधिका और किशन दोनों बहन भाई ने इत्तेफाक किया था। फिर गोपाल सिंह वहां से निकल गया। दोनों बहन भाई ने अपनी तैयारी मुकम्मल की, नीचे गए। शाम का खाना गोपाल सिंह के साथ खाया, उससे ज्यादा राह भी लिया। फिर वो उस तिजारती कारवान के साथ दरियाए गोदावरी के किनारे से पूना की तरफ कूच कर गए थे। बीजापुर के इलाकों में दलेर खान और रनमस्त खान एक बार फिर बीजापुर के लश्कर के खिलाफ सफ आरा हुए। बीजापुर के लश्कर इस बार बड़े मुतमईन और आसूदा थे, इसलिए कि उन्हें उम्मीद थी कि जब दलेर खान और रनमस्त खान के साथ उनकी जंग अपने अरूज पर आएगी तो अचानक उन दोनों की पुष्ट की तरफ से शिवाजी नमूदार होकर हमला कर देगा और बीजापुर वालों की फतह मंदी और कामयाबी को यकीनी बना देगा। लेकिन बीजापुर वालों की बदकिस्मती कि उन्हें यह खबर न थी कि उनके साथ जंग की इब्तदा करने से पहले दलेर खान और रनमस्त खान शिवाजी का बंदोबस्त कर चुके थे। लिहाजा जो ही दोनों लश्कर एक दूसरे के सामने सफारा हुए तो बीजापुर वालों ने जंग की इब्तदा की। बीजापुर का लश्कर सितम की आंधियों में लपकते नफरत के संग सोचों के समंदर को तूफान आशना कर देने वाले मुनाफकत के वारिसों और मुफारकत और बरहमी पर उतरती गर्म हवाओं की सुलगती लहरों की तरह टूट पड़े थे। दलेर खान और रनमस्त खान पर बीजापुर वालों का बड़ा सख्त तरीन हमला था, लेकिन उन दोनों ने कमाल जुर्रतमंदी का इजहार करते हुए उनके हमलों को रोका। फिर जवाबी कार्रवाई के तौर पर वो वक्त के बिखरे औराक में किस्मत के हरूफ ख्वां की तरह हरकत में आए। पहले अपने लश्करियों के साथ उन्होंने इस जोर अंदाज में तकबीरें बुलंद की थी कि पूरा रन लरज और कांप उठा था। उसके बाद दलेर खान और रनमस्त खान शिकस्त और रेख्त करते साहिलों के नकीबों की तरह हमलावर हो गए थे। जिस वक्त दलेर खान और रनमस्त खान दोनों अपनी पूरी ताकत और कुव्वत को हरकत में लाते हुए बीजापुर वालों पर हमलावर हो रहे थे और बीजापुर वाले अपने लश्कर में दूर दूर तक शिकस्त और पसपाई के आसार देख रहे थे, उस मौके पर बीजापुर वाले लश्करी कुछ मायूस भी थे। वो ये ख्याल कर रहे थे कि अगर थोड़ी देर तक दलेर खान और रनमस्त खान की पुष्ट की तरफ से शिवाजी हमलावर न हुआ तो दलेर खान और रनमस्त खान दोनों उनके लश्कर को रौंद कर उनका कत्लेआम कर देंगे।
لیکن حالات کے اندر اسی لمحے ایک تبدیلی پیدا ہوئی، اس لیے کہ شیوا جی اپنے کافی بڑے لشکر کے ساتھ بڑی برق رفتاری سے دلیر خان اور رن مست خان کے لشکر کی پشت کی طرف بڑھا تھا۔ دلیر خان اور رن مست خان کے مخبروں نے انہیں بر وقت اطلاع کر دی تھی کہ ان کے لشکر کی پشت کی طرف حملہ آور ہونے کے لیے شیوا جی قریب آتا جا رہا ہے، لہٰذا بیجاپور والوں کے لشکر کا مقابلہ دلیر خان کرتا رہا۔ اب دلیر خان نے اپنے حملوں میں پہلے کی نسبت اور زیادہ تیزی پیدا کر لی تھی، جس کی وجہ سے بیجاپور والوں پر اس نے پہلے کی نسبت زیادہ دباؤ ڈالنا شروع کر دیا تھا، جبکہ دوسری طرف رن مست خان اپنے لشکر کے اگلے حصے سے بڑی تیزی کے ساتھ اپنے گھوڑے کو سر پر دوڑاتا ہوا لشکر کے پچھلے حصے کی طرف آ گیا تھا۔ اس کے حصے کا لشکر جو پہلے ہی پشت کی جانب تھا، انہوں نے رخ موڑا۔ پہلے وہ بیجاپور والوں کی جانب رخ کر کے لڑ رہے تھے، اب بیجاپور والوں کی طرف ان کی پشت تھی اور وہ بڑی بے چینی سے شیوا جی کی آمد کا انتظار کرنے لگے تھے۔ تھوڑی دیر بعد شیوا جی جب اپنے لشکر کے قریب آیا تو رن مست خان اور اس کے لشکریوں نے ایک بار پھر زوردار انداز میں تکبیریں بلند کی۔ شیوا جی کو حملہ آور ہونے کا موقع ہی نہیں ملا تھا، اس لیے کہ رن مست خان نے اپنے لشکر کو آگے بڑھایا، پھر وہ شیوا جی پر تباہی کی آگ، مایوسی کا اندھیرا پھیلاتے کہرے گمنامی کے آسیبوں کی طرح حملہ آور ہو گیا تھا۔ حالات اب یکسر شیوا جی کی امیدوں کے خلاف حرکت میں آ گئے تھے۔ شیوا جی تو یہ امید لگائے بیٹھا تھا کہ وہ اچانک دلیر خان اور رن مست خان کی پشت کی طرف سے حملہ آور ہو کر ان کے پورے لشکر کو الٹ کر رکھ دے گا، اس طرح اورنگزیب عالمگیر کو ناقابل تلافی نقصان پہنچائے گا۔ لیکن شیوا جی کی بدقسمتی کہ جو ہی وہ قریب آیا، رن مست خان نے اپنی پوری طاقت اور قوت کے ساتھ اس پر حملہ کر دیا تھا۔ شیوا جی رن مست کے جان لیوا حملوں کو زیادہ دیر برداشت نہ کر سکا۔ اس نے جب دیکھا کہ اس کے لشکری دبنے لگے ہیں، تب اپنے لشکر کے وسطی حصے سے وہ تھوڑا سا آگے آیا اور اپنے لشکریوں کو للکارتے ہوئے انہیں پہلے کی نسبت زوردار انداز میں حملہ آور ہونے کا حکم دیا۔ شیوا جی کے ان الفاظ کے جواب میں مرہٹے ایک بار پھر طوفانی صورت اختیار کرتے ہوئے رن مست کے لشکر پر حملہ آور ہوئے، لیکن رن مست اور اس کے ساتھی مرہٹوں کے سامنے لوہے کی دیوار اور نہ سرکنے والی چٹان ثابت ہوئے تھے۔ اچانک رن مست کی نگاہ اپنے لشکر کے اگلے حصے میں شیوا جی پر پڑی اور اس نے شیوا جی کو اپنا ہدف بنانے کا تہیہ کر لیا۔ اپنے کچھ دستوں کو لے کر وہ مرہٹوں کے لشکریوں میں گھس گیا۔ اپنے سامنے آنے والے ہر مرہٹے کو موت کے گھاٹ اتارتا ہوا وہ شیوا جی کے قریب پہنچ گیا۔ شیوا جی نے جب دیکھا کہ مسلمانوں کا سالار اس پر حملہ آور ہونے کے لیے اس پر امڑ رہا ہے تو اس نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی۔ اسی دوران رن مست خان نے اسے آ لیا تھا۔ رن مست خان اس پر حملہ آور ہوا، اس پر تلوار برسائی۔ تلوار شیوا جی پر گری بھی، لیکن شیوا جی چونکہ بھاری ذرہ پہنے ہوئے تھا لہٰذا وہ عین موقع پر ہلاک تو نہ ہوا، پر اسے رن مست خان نے مہلک زخم لگا دیے تھے۔ اس موقع پر شیوا جی اپنے گھوڑے سے گرتا گرتا بچا تھا۔ وہ اپنے گھوڑے کی زین پر جھک گیا تھا، اس لیے کہ رن مست خان نے جو اسے زخم لگائے تھے وہ اس کے لیے ناقابل برداشت ہو رہے تھے۔ اب رن مست خان کے لشکری چاروں طرف مرہٹوں کا قتل عام شروع کر چکے تھے۔ تب زخمی شیوا جی نے اپنے لشکر کے اندر شکست اور پسپائی کے بغل بجوا دیے تھے۔ یہ بغل بجتے ہی شیوا جی اپنے لشکر کو لے کر بھاگ کھڑا ہوا، لیکن اب بھاگنا بھی آسان نہ تھا، اس لیے کہ رن مست خان نے شیوا جی کو ٹھکانے لگانے کا تہیہ کر رکھا تھا۔ کہتے ہیں رن مست خان شیوا جی کے پیچھے لگ گیا تھا۔ لگاتار 3 دن شیوا جی اپنے شکست خوردہ لشکر کے ساتھ ادھر ادھر بھٹکتا رہا اور رن مست خان سائے کی طرح اس کے تعاقب میں لگا رہا۔ رن مست خان اسے اپنے مسکن کی طرف جانے نہیں دے رہا تھا۔ جو ہی شیوا جی کوشش کرتا کہ اپنے مسکن کی طرف جائے تاکہ وہاں جا کر اپنا علاج کروائے اور دوبارہ طاقت اور قوت پکڑ کر اپنی شکست کا بدلہ لے، لیکن جو ہی وہ ایسا کرنے کی کوشش کرتا رن مست اس کی راہ روک دیتا اور اسے دوسری سمت جانے پر مجبور کر دیتا۔ اس طرح رن مست خان نے لگاتار 3 دن تک شیوا جی کو اپنے سامنے سرگرداں رکھا اور خود سائے کی طرح اس کے پیچھے لگا رہا، یہاں تک کہ شیوا جی ان زخموں سے جو رن مست خان نے اسے لگائے تھے ہلاک ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی مرہٹے ادھر ادھر بکھرتے ہوئے واپس اپنے مسکن کی طرف چلے گئے تھے۔ اس طرح اورنگزیب عالمگیر کے بہترین سالار رن مست خان کے ہاتھوں شیوا جی کا کام تمام ہوا تھا۔ سورت شہر کا تاجر کمبر خان بازار سے اپنے گھر آیا۔ اپنی حویلی کے دروازے پر ہی کھڑے ہو کر اس نے اپنی بیوی عظیمہ خاتون اور اپنے بیٹے کامل خان کو پکارا۔ جب وہ دونوں حویلی کے صحن میں آئے تو ہاتھ کے اشارے سے کمبر خان نے ان دونوں کو باہر آنے کے لیے کہا۔ اس پر عظیمہ خاتون اور کامل خان دونوں ماں بیٹا باہر آ گئے تھے۔ اس موقع پر مسکراتے ہوئے کمبر خان دونوں ماں بیٹوں کو مخاطب کر کے کچھ کہنے ہی والا تھا کہ عظیمہ خاتون اپنے شوہر کو مخاطب کر کے کہنے لگی، آپ کا چہرہ بتاتا ہے کہ آپ ہمارے لیے کوئی بہت اچھی خبر لے کر آئے ہیں۔ کمبر خان پہلے کی نسبت کھل کر مسکرانے لگا، کہنے لگا، تمہارا اندازہ درست ہے، میں تم لوگوں کے لیے اچھی نہیں بلکہ بہت ہی اچھی خبر لے کر آیا ہوں۔ پہلے تم دونوں ماں بیٹا میرے ساتھ آؤ
सिकंदर के यहाँ चलते हैं। जो खुशखबरी मैं लेकर आया हूँ वो मैं तुम दोनों के अलावा सिकंदर, सुल्ताना और ज़रनिगार के सामने कहना चाहता हूँ। इस पर अजीमा खातून और कामिल खान दोनों कंबर खान के साथ हो लिए थे। फिर तीनों साथ वाली हवेली के दरवाजे पर आए। कंबर खान ने आगे बढ़कर दरवाजे पर दस्तक दी थी। दरवाजा खोलने वाला खुद अंग्रेज सिकंदर था। तीनों को खुशो खुरम अपनी हवेली के दरवाजे पर देखते हुए वो कुछ कहना ही चाहता था कि इतनी देर तक उसकी बीवी सुल्ताना और हसीनो जमील बेटी ज़रनिगार भी दरवाजे पर आ गई थी। गुफ्तगू का आगाज ज़रनिगार ने किया और अजीमा खातून की तरफ देखते हुए कहने लगी, खाला, खुदा झूठ ना बुलवाए, आप तीनों के चेहरे बताते हैं, क्या आप हमारे लिए कोई अच्छी खबर लेकर आए हैं? इस पर अजीमा खातून मुस्कुराई और कहने लगी, बेटा, पहले मुझे अंदर आने दो, फिर तुम्हारे खालू बताएंगे कि ये क्या अच्छी खबर लेकर आए हैं। अभी तक हमें भी पता नहीं कि ये क्या कहना चाहते हैं। ये तो हम दोनों को यहाँ लाए और कह रहे थे कि सबकी मौजूदगी में अच्छी खबर कहूंगा। उसके साथ ही कंबर खान, कामिल खान और अजीमा खातून तीनों सिकंदर की हवेली में दाखिल हुए। फिर सब जाकर दीवान खाने में बैठ गए। उस मौके पर सुल्ताना, उसकी बेटी ज़रनिगार और सुल्ताना का शोहर सिकंदर, कामिल खान और अजीमा खातून सब बड़े गौर और जुस्तजू भरे अंदाज में कंबर खान की तरफ देखने लगे थे। उस मौके पर कंबर खान ने भी उन सब की निगाहों का अंदाजा लगा लिया था। फिर बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए कहने लगा, जो खबर मैं लेकर आया हूं वो अमूमी तौर पर सबके लिए अच्छी है और खसूसी तौर पर मेरी बेटी ज़रनिगार के लिए बहुत ही अच्छी है। यहां तक कहने के बाद कंबर खान जब खामोश हुआ तब ज़रनिगार बड़ी बेचैनी और बेताबी का इजहार करते हुए कहने लगी, खालू, अगर आपके पास कोई मेरे लिए बहुत ही अच्छी खबर है तो फिर उसे कहने में आप ताखिर से काम क्यों ले रहे हैं? इस पर कंबर खान कहने लगा, बेटी, अच्छी खबर यह है कि शिवाजी को मौत के घाट उतार दिया गया है। कंबर खान के उन अल्फाज पर खुशी और मुसरत में सुल्ताना, ज़रनिगार, सिकंदर, कामिल खान और अजीमा खातून एक तरह से अपनी जगहों पर उछल पड़े थे। फिर सिकंदर खान ने कंबर खान को मुखातिब किया, भाई, ये यकीनन बहुत ही अच्छी खबर है कि शिवाजी का खात्मा हुआ, लेकिन ये तो आपने बताया ही नहीं कि शिवाजी का खात्मा किसने किया, कौन उस पर हमलावर हुआ और उसे मौत के घाट उतार दिया। इसलिए कि आप जानते हैं मेरी बेटी ने ऐलान कर रखा था कि जो भी शिवाजी को हलाक करेगा वो उससे शादी कर लेगी, बशर्ते कि हलाक होने वाला मुसलमान हो। सिकंदर के उन अल्फाज के जवाब में कंबर खान मुस्कुराते हुए कहने लगा, शिवाजी की हलाकत का बायस बनने वाला यकीनन एक मुसलमान सालार ही है और नाम उसका रनमस्त खान है। कंबर खान जब खामोश हुआ तब पहले की निस्बत ज्यादा खुशी का इजहार करते हुए सिकंदर कहने लगा, रनमस्त खान तो बड़ा मशहूर और मारूफ नाम है और ये औरंगजेब आलमगीर के बेहतरीन सालारों में शुमार किया जाता है। मेरे ख्याल में ये रनमस्त खान औगर खान का खालाजाद भी है। सिकंदर खान की उन अल्फाज के जवाब में कंबर खान कहने लगा, आपका अंदाजा दुरुस्त है। इन दिनों औगर खान और रनमस्त खान दोनों ही दक्कन के इलाकों में दुश्मनों के खिलाफ बरसरे पैकार हैं। औगर खान ने मेवाड़ के राजा महाराणा राज सिंह को बदतरीन शिकस्त दी और उसके कोहिस्तानी सिलसिले में घुसकर न सिर्फ उसके मस्कन को तबाह बर्बाद कर दिया बल्कि राज सिंह को भी हलाक कर दिया। अब राज सिंह का बेटा जय सिंह मारवाड़ की तरफ भाग चुका है, जबकि रनमस्त खान ने अपने दूसरे साथी सालार दलेर खान के साथ मिलकर बीजापुर और शिवाजी के लश्कर को शिकस्त दी है। कहते हैं जिस वक्त दलेर खान और रनमस्त खान बीजापुर वालों के साथ बरसरे पैकार थे तो शिवाजी ने उनकी पुष्ट की तरफ से हमलावर होने की कोशिश की, लेकिन रनमस्त खान तूफानी अंदाज में मरहटों पर हमलावर हुआ। मरहटों की अक्सरियत को उसने मौत के घाट उतार दिया और शिवाजी को जख्मी करने के बाद लगातार 3 रोज तक उसका ताकुब करता रहा, यहां तक कि उसे मौत की गहरी नींद सुला दिया। दूसरी तरफ रनमस्त खान के साथी सालार दलेर खान ने बीजापुर के लश्कर को बदतरीन शिकस्त दी और बीजापुर वाले अपने मरकजी शहर की तरफ भाग चुके हैं। कंबर खान जब खामोश हुआ तब ज़रनिगार पहली बार बेपनाह खुशी का इजहार करते हुए कहने लगी, खालू, मैंने जो ऐलान किया था उसके मुताबिक अब रनमस्त खान मेरा हकदार है। उसने शिवाजी को चूंकि हलाक किया है लिहाजा मैं उसे अपनी जिंदगी का साथी बनाऊंगी। क्या आप मुझे उससे मुतालिक थोड़ी तफसील बताएंगे? वो कौन है, उसके माँ बाप और अहले खाना कहाँ रहते हैं? इसके अलावा ज़रनिगार को रुक जाना पड़ा। उसकी बात काटते हुए कंबर खान बोल उठा था, मेरी बच्ची, जैसा कि हम इससे पहले कह चुके हैं कि औगर खान और रनमस्त खान दोनों खालाजाद हैं। दोनों के माँ बाप फोत हो चुके हैं। दोनों का ना कोई भाई है और ना बहन और दोनों अपनी नानी के पास रहते हैं। उनकी नानी आगरा में कयाम किए हुए हैं। ये दोनों जात के तुर्क हैं। औरंगजेब आलमगीर की यह सिफत है कि उसने हर्बो ज़रब का एक मकतब खोल रखा है। वो उभरते हुए बच्चों का जायजा लेता है और जिन्हें देखता है कि वो आने वाले दौर में अच्छे सालार, अच्छे जंगजू और बेहतरीन तैगजन साबित होंगे,
उस दारुल हर्ब में वो उनकी तरबियत का काम सर अंजाम देता है और उस मकतब और दारुल हर्ब से वो लड़के बेहतरीन सालार और तेगजन बनकर निकलते हैं। ओगर खान और रनमस्त खान भी उसी मकतब और दारुल हर्ब के तरबियत याफ्ता हैं। कंबर खान के खामोश होने पर ज़रनिगार ने फिर कहना शुरू किया, इसका मतलब है वो घर के सिर्फ 3 ही अफराद हैं, एक रनमस्त खान, दूसरा ओगर खान और तीसरी उनकी नानी। पर एक बात मेरी समझ में नहीं आती, जैसा कि आप तफसील बता चुके हैं, इन दिनों ओगर खान और रनमस्त खान दोनों दक्कन में दुश्मनों के खिलाफ बरसरे पैकार हैं। ओगर खान मेवाड़ में है, रनमस्त खान बीजापुर की सरहदों पर था, तो फिर उन दोनों की गैर मौजूदगी में उनकी नानी की देखभाल कौन करता होगा? जाहिर है जब वो खुद जवान है तो उनकी नानी तो बिल्कुल बूढ़ी और लागर होगी। तो क्या ये दोनों भाई अपनी नानी को अपने घर में तन्हा और अकेला छोड़ कर आते हैं? कोई तो होना चाहिए जो उसकी देखभाल करे, उसकी निगहबानी, उसकी निगरानी, उसकी खिदमत करे। ज़रनिगार जब खामोश हुई तब मुस्कुराकर उसकी तरफ देखते हुए अजीमा खातून कहने लगी, मेरी बच्ची, अब तो तुम्हें ही ओगर खान और रनमस्त खान की नानी की देखभाल और उसकी खिदमत करना होगी, इसलिए कि रनमस्त शिवाजी का काम तमाम करने के बाद अब तुम्हें हासिल करने का हकदार है। मेरे ख्याल में अब हमें इस सिलसिले में रनमस्त खान से राब्ता कायम करना चाहिए। अजीमा खातून के खामोश होने पर ज़रनिगार की माँ सुल्ताना बोल उठी, अजीमा बहन ठीक कहती है। कंबर मेरे भाई, अब मैं आपके जिम्मे यह काम लगाने लगी हूं कि आप किसी न किसी तरह यह पता लगाने की कोशिश करें कि रनमस्त खान ने इन दिनों कहाँ कयाम कर रखा है, किस जगह उसके लश्कर का पड़ाव है। जब यह पता चलेगा तो फिर हम सब उससे मिलने के लिए जाएंगे। मेरी बेटी ज़रनिगार ने शिवाजी से मुतालिक जो ऐलान किया था उससे रनमस्त खान को आगाह करेंगे और फिर देखेंगे कि वो किस रद्द अमल का इजहार करता है। वो ज़रनिगार को अपनी जिंदगी की साथी के तौर पर अपनाने के लिए हाँ करता है या ना। मेरे भाई, वो अगर पहले से शादीशुदा हुआ तो फिर। सुल्ताना अपनी बात मुकम्मल ना कर सकी, बीच में ज़रनिगार बोल उठी, अम्मा, अगर वो पहले से शादीशुदा हुआ फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए कि मैं ये ऐलान कर चुकी हूं कि जो भी शिवाजी को हलाक करेगा उसे अपनी जिंदगी का साथी बनाऊंगी। इसमें मैंने सिर्फ एक ही शर्त रखी थी कि हलाक करने वाला मुसलमान हो तब मैं उससे शादी करूंगी। इसमें यह नहीं कहा गया था कि अगर हलाक करने वाला पहले से शादीशुदा हुआ तो फिर मैं उसे अपनी जिंदगी का साथी नहीं बनाऊंगी। लिहाजा अम्मा, मेरा फैसला यह है कि हम सब यकीनन रनमस्त खान से मिलने के लिए जाएंगे, लेकिन अगर वो पहले से शादीशुदा हुआ तब भी मैं उसे अपनी जिंदगी का साथी बनाना पसंद करूंगी, इसलिए कि ऐसे दलेर, ऐसे जुर्रतमंद और ऐसे बेबाक सालार खुशकिस्मत लड़कियों ही के मुकद्दर का एक हिस्सा बनते हैं। ज़रनिगार जब खामोश हुई तब कंबर खान मुस्कुराते हुए कहने लगा, इस सिलसिले में तुम दोनों माँ बेटी को इस मौजू पर बहस करने या गुफ्तगू को तूल देने की जरूरत ही नहीं है, इसलिए कि रनमस्त खान और ओगर खान दोनों भाई गैर शादीशुदा हैं और अभी तक कंवारे हैं। जहां तक ओगर खान से मुतालिक हमने सुन रखा है तो उससे तो पूना के मौजूदा हाकिम राजा जयसिंह की बेटी शीतल मोहब्बत करती है। यह भी सुना गया है कि राजा जयसिंह को जब पूना का हाकिम मुकर्रर किया गया था तो वह दिल्ली से अकेला ही पूना आया था। उसकी पत्नी दुर्गावती और बेटी शीतल दिल्ली ही में रही थी। यह भी कहा जाता है कि ओगर खान और शीतल की मोहब्बत दिल्ली ही में परवान चढ़ी और जिस वक्त ओगर खान और रनमस्त खान दोनों अपने हिस्से के लश्करों को लेकर दक्कन की तरफ आए तब राजा जयसिंह की पत्नी दुर्गावती और उसकी बेटी शीतल भी दोनों के साथ आई थी और उन दोनों माँ बेटी को ओगर खान और रनमस्त खान पूना शहर में छोड़ने के बाद फिर अपने अपने महाज की तरफ गए थे। इसके साथ ही कंबर खान अपनी जगह पर उठ खड़ा हुआ और सिकंदर की तरफ देखते हुए कहने लगा, मैं अब दुकान पर जाता हूँ। आप सबको यही खबर सुनाने के लिए मैं दुकान कारिंदों के हवाले करके आया हूँ। इसके अलावा मुझे वापस जाकर, यहाँ तक कहते कहते कंबर खान को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि ज़रनिगार की माँ सुल्ताना मुस्कुराते हुए बोल उठी, भाई आज जल्दी आ जाइएगा। आप चूंकि मेरी बेटी ज़रनिगार के लिए एक अच्छी खबर लेकर आए हैं, लिहाजा आज हमारे यहाँ बेहतरीन दावत होगी और सब खाना मिलकर हमारे यहाँ ही खाएंगे। सुल्ताना के उन अल्फाज पर कंबर खान खुश हो गया था। फिर वो उठकर अपनी दुकान पर जाने के लिए हवेली से निकल गया था, जबकि अजीमा खातून, कामिल खान, सिकंदर, सुल्ताना और ज़रनिगार वहीं दीवान खाने में बैठकर गुफ्तगू करने लगे थे। गुफ्तगू का मौजू शिवाजी और रनमस्त खान ही थे। उधर रियासत मारवाड़ में राजपूतों ने औरंगजेब आलमगीर के बड़े बेटे अकबर को अपने साथ मिलाकर औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ साजिश को आखिरी शक्ल दे दी थी। राजपूतों और अकबर के दरमियान उस साजिश में औरंगजेब आलमगीर का एक सालार तहवर खान भी शामिल था। साजिश तैयार करने वाले महाराणा राज सिंह और दुर्गादास थे। अकबर शायद उस साजिश का मोहरा ना बनता, मगर महाराणा राज सिंह और दुर्गादास ने अकबर को मुतनब्बे किया कि अगर वो मुगल सल्तनत की सलामती और अपना हक विरासत महफूज रखना चाहता है तो न सिर्फ अपने अजदाद की पॉलिसी पर अमल करे बल्कि राजपूतों को दबाने का ख्याल तर्क कर दे।
और तख्त पर कब्जा करके औरंगजेब को अलहदा कर दे। उस मौके पर अकबर को महाराणा राज सिंह और दुर्गादास ने यह भी यकीन दिलाया था कि राजपूतों की तरफ से बिलखसूस 2 कबीलों यानी सोदिया और राठौरों की अकबर को मुकम्मल हिमायत हासिल होगी। उस साजिश पर अमल करने में कुछ ताखीर हो गई, इसलिए कि मेवाड़ का राजा महाराणा राज सिंह मारा गया, जिसकी बिना पर साजिश की तकमील में तकरीबन 1 माह की ताखीर हो गई, क्योंकि साजिश को अमली जामा पहनाने के लिए महाराणा राज सिंह के बेटे जय सिंह को भी एतमाद में लेना जरूरी था। आखिर महाराणा राज सिंह के मरने के बाद उसके बेटे से गुफ्तो शनीद की गई। महाराणा जय सिंह ने उस साजिश में पूरी ताकत और कुव्वत के साथ हिस्सा लेने का वादा किया। साथ ही उसने साजिशियों से यह भी कहा कि वो औरंगजेब आलमगीर पर हमलावर होने के लिए अपने भाई की क़यादत में एक खासा बड़ा लश्कर भी मुहैया करेगा। अब राजपूतों और अकबर और सालार तहवर खान के दरमियान ये तय पाया था कि औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ एलानिया बगावत करते हुए एक बहुत बड़े लश्कर के साथ उसकी तरफ पेशकदमी की जाएगी। राजपूत उस साजिश में पेश थे। उन्होंने तहिया किया हुआ था कि 12 जनवरी को राजपूतों का लश्कर अजमेर में दाखिल होगा और औरंगजेब आलमगीर को गिरफ्तार करके अपनी हुकूमत कायम करने में कामयाब हो जाएगा। लेकिन 12 जनवरी से पहले लगभग 10 जनवरी को औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर ने अपने बाप औरंगजेब के नाम एक खत लिखा, जिसमें उसने औरंगजेब को बताया कि मेवाड़ के राजे और राजकुमार, इसके अलावा हिंदुस्तान के राठौर रहनुमा उसके पास इस गरज से आए हैं कि आपसे माफी तलब करें। लिहाजा मेरी ख्वाहिश है कि मैं उन्हें अपने साथ लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। यह खत रवाना करने के बाद अकबर इंतजार करना चाहता था कि देखें इस खत का जवाब उसका बाप क्या देता है, लेकिन राजपूत साजिश को बहुत जल्द अपने अंजाम पर पहुंचाना चाहते थे। लिहाजा उन्होंने अकबर को उकसाया कि औरंगजेब आलमगीर के जवाब का इंतजार न किया जाए, बल्कि एलानिया बगावत कर दी जाए। अकबर राजपूतों के झांसे में आ गया, लिहाजा जल्द ही उसने नकाब उतार फेंका और औरंगजेब पर इल्जाम आयद किया कि उसने तख्तो ताज पर नाजायज कब्जा कर रखा है और वह उसका हकदार नहीं है। यह ऐलान करने के बाद 11 जनवरी को अकबर ने अपने शहंशाह होने का ऐलान कर दिया। साथ ही वो उस लश्कर के साथ जो पहले से उसके पास था, अपने राजपूत इत्तेहादियों के साथ अजमेर की तरफ बढ़ा था। इस बगावत में अकबर ने बहुत से शाही उमरा को भी अपने साथ शामिल कर लिया था। अब सूरत हाल बड़ी गंभीर हो गई थी। औरंगजेब आलमगीर सिर्फ चंद हजार मुहाफिजों के साथ अजमेर में कायम किए हुए था। उसका बड़ा बेटा मुअज्जम अली मगरिब की तरफ था, एक बेटा आजम मेवाड़ में था, बड़े बड़े सालार भी उसके पास नहीं थे। दलेर खान और रनमस्त खान बीजापुर की तरफ थे। औगर खान गो मेवाड़ के राजा जयसिंह का खात्मा कर चुका था, लेकिन अपने लश्कर के साथ वो एतकाद खान की तरफ पेशकदमी कर रहा था और अभी वो एतकाद खान के पास पहुंचा न था। इस तरह औरंगजेब आलमगीर के न सिर्फ बड़े बड़े सालार और उसके बेटे तक बाहर थे, बल्कि उसकी अस्करी कुव्वत जगह जगह बिखरी हुई थी। इस बिना पर अजमेर में उसके पास चंद हजार मुहाफिजों पर मुश्तमिल एक लश्कर के सिवा कुछ न था। अब राजपूत औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर को बगावत पर उकसाने के बाद खुश थे। एक तो अकबर और मुगल सालार तहवर खान के पास अपना एक बहुत बड़ा लश्कर था, दूसरे अनगिनत राजपूत उनके लश्कर में शामिल हो गए थे और उस लश्कर की तादाद एक तरह से अनगिनत होकर रह गई थी। आखिर उस मुत्तहिदा लश्कर के साथ अकबर और तहवर खान बड़े बड़े राजाओं और राजपूत सुरमाओं के साथ अजमेर की तरफ बढ़े थे। ये सूरत हाल जानकर औरंगजेब आलमगीर को बेहद दुख और रंज हुआ। उसे दुख इस बात का न हुआ था कि उसके पास छोटा सा लश्कर है और वो अजमेर में तन्हा और उसके दूसरे वफादार बेटे, हत्ता कि उसकी जाती और वफादार अस्करी कुव्वत मुख्तलिफ मुहिमों में बटी हुई है और अजमेर में उसके पास सिर्फ चंद हजार लश्करी हैं, बल्कि औरंगजेब आलमगीर को अपने बेटे अकबर के रवैये की वजह से सख्त रंज और दुख पहुंचा था, क्योंकि उसे अपनी तमाम औलाद में सबसे ज्यादा मोहब्बत अकबर ही से थी। अकबर भी अपने बाप से बेपनाह मोहब्बत करता था, लेकिन राजपूतों के उकसाने में आ गया था। राजपूतों ने उसे ये यकीन दिला दिया था कि उसके लिए इससे बेहतर और कोई मौका नहीं आएगा कि वो बिला ताखिर आगे बढ़कर और एक लम्हा जाया किए बगैर ताजो तख्त पर कब्जा कर सकता है, क्योंकि औरंगजेब आलमगीर के पास दिफा की कोई कुव्वत नहीं। इस तरह अकबर मुत्तहिदा लश्कर के साथ सैर व तफरी करता हुआ 15 दिन में अजमेर पहुंचा। उन 15 दिनों के अंदर काफी तब्दीलियां रूनमा हो गई, इसलिए कि राजपूतों और अकबर के अजमेर की तरफ पेशकदमी की खबरें फैल गई। यह खबर सुनकर सबसे पहले औरंगजेब आलमगीर का बेटा मुअज्जम अली हरकत में आया। यह वही मुअज्जम अली था जो बाद में शाह आलम के नाम से हिंदुस्तान का शहंशाह बना। मुअज्जम अली उस वक्त जमरोद में अपने लश्कर के साथ कयाम किए हुए था। उसे जब खबर हुई कि उसके भाई अकबर ने राजपूतों के साथ मिलकर उसके बाप के खिलाफ बगावत खड़ी कर दी है, तब उसने एक लम्हा जाया ना किया। जमरोद से वो रवाना हुआ और बर्क रफ्तारी से सफर करते हुए अजमेर में अपने बाप औरंगजेब आलमगीर के पास पहुंच गया। दूसरी तरफ औगर खान, जो महाराणा राज सिंह का खात्मा तो कर चुका था
اور چند دن میواڑ میں شہزادہ اعظم شاہ کے پاس گزارنے کے بعد وہ ابھی اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اعتقاد خان کی طرف جا رہا تھا کہ راستے ہی میں اسے اکبر اور راجپوتوں کی بغاوت کی خبر ملی۔ وہ بھی اس موقع پر بڑی برق رفتاری سے حرکت میں آیا، اعتقاد خان کی طرف جانے کی بجائے اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ پلٹا۔ دن رات سفر کرتے ہوئے راجپوتوں اور اکبر کے اجمیر پہنچنے سے پہلے وہ اورنگزیب عالمگیر کے پاس اجمیر پہنچ گیا۔ اس طرح اجمیر میں اورنگزیب عالمگیر کے پاس اس کا بیٹا معظم علی یعنی شاہ عالم اور اوغر خان دونوں پہنچ گئے تھے، اور اب اجمیر میں اورنگزیب عالمگیر کے پاس خاصی طاقت و قوت ہو گئی تھی۔ اس کے باوجود راجپوت یہ اندازہ لگائے ہوئے تھے کہ جو لشکر وہ لے کر آ رہے ہیں اس لشکر کے مقابلے میں اوغر خان، معظم علی دونوں کے لشکر کے مقابلے میں ان کے اپنے لشکر کی تعداد کئی گنا زیادہ ہے، لہٰذا فتح اور کامیابی انہی کا مقدر بنے گی۔ اورنگزیب عالمگیر ایک راست باز انسان تھا، انتہا درجے کا جرأت مند، دلیر اور شجاع تھا۔ اکبر اور راجپوتوں کے متحدہ لشکر کی عددی فوقیت کو اس نے کوئی اہمیت نہ دی، اور ان کے مقابلے میں اس نے اجمیر میں محصور ہو کر بیٹھنا اچھا نہ سمجھا، بلکہ اپنے لشکر کے ساتھ وہ اجمیر سے نکلا، اور اجمیر سے لگ بھگ 10 میل کے فاصلے پر دوراہا کے مقام پر اس نے اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر لیا تھا، اور اب وہ بڑی بے چینی سے اکبر اور راجپوتوں کے لشکر کی آمد کا انتظار کرنے لگا تھا۔ دوسری طرف اکبر اور راجپوت بھی اپنے لشکر کے ساتھ اورنگزیب عالمگیر کے لشکر سے ذرا دور ہی پڑاؤ کر گئے تھے۔ دراصل اورنگزیب عالمگیر سے ٹکرانے سے پہلے وہ حالات کا جائزہ لینے کے ساتھ ساتھ اورنگزیب کی طاقت و قوت کا بھی اندازہ لگانا چاہتے تھے۔ اجمیر کے قریب پہنچ کر اکبر کے لشکر میں ایک تبدیلی رونما ہوئی۔ دراصل وہ مغل لشکری جو اکبر اور تہور خان کے تحت کام کر رہے تھے، جس وقت تہور خان اور اکبر نے اورنگزیب عالمگیر کے خلاف بغاوت کھڑی کی تھی، اس وقت وہ سارے لشکری خاموش رہے، اس لیے کہ وہ اورنگزیب عالمگیر کے مخلص سالاروں سے دور تھے، جس کی بنا پر انہوں نے کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا۔ جو ہی یہ لشکری جو دراصل اورنگزیب عالمگیر کے مخلص اور وفادار تھے اجمیر کے قریب پہنچے تو راتوں رات وہ اکبر اور تہور خان کے لشکر سے نکل کر اورنگزیب عالمگیر سے جا ملے۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے اکبر اور تہور خان اور راجپوتوں نے کسی رد عمل کا اظہار نہ کیا، اس لیے کہ ان لشکریوں کے جانے کے باوجود بھی ان کے لشکریوں کی تعداد اورنگزیب عالمگیر کے لشکر سے کہیں زیادہ تھی۔ جس روز اورنگزیب عالمگیر نے اجمیر سے 10 میل دور دوراہا کے مقام پر اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کیا تھا، اس روز مغرب کی نماز کے بعد جس وقت اورنگزیب عالمگیر اپنے خیمے میں بیٹھا ہوا تھا، خیمے کے دروازے پر اس کے بیٹے معظم علی، اوغر خان کے علاوہ اورنگزیب عالمگیر کا پرانا انتہائی مخلص اور جانباز سالار عنایت خان نمودار ہوا۔ خیمے کے دروازے پر ان تینوں کے نمودار ہونے پر اورنگزیب عالمگیر اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، ان تینوں کو اندر آنے کے لیے کہا۔ تینوں آگے بڑھ کر اورنگزیب عالمگیر کے سامنے بیٹھ گئے۔ اس موقع پر عنایت خان اورنگزیب عالمگیر کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، میر محترم، میں دراصل ایک انتہائی اہم موضوع پر آپ سے گفتگو کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اس موضوع پر اس سے پہلے میں اپنے عزیز معظم علی اور اوغر خان سے بات کر چکا ہوں، اور یہ دونوں میری تجویز سے متفق ہیں، لیکن جو کام میں کرنا چاہتا ہوں اسے عملی جامہ پہنانے سے پہلے میں آپ سے اجازت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ عنایت خان جب خاموش ہوا تو اس کی طرف بڑے غور سے دیکھتے ہوئے اورنگزیب عالمگیر کہنے لگا، عنایت خان میرے عزیز، کہو تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ جو تجویز تمہارے پاس ہے اگر وہ قابل عمل ہوئی تو میں ضرور تمہیں اس پر عمل کرنے کی اجازت دوں گا، کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ اورنگزیب عالمگیر کے اس استفسار پر عنایت خان نے کچھ سوچا، پھر کہنے لگا، میر محترم، آپ جانتے ہیں اکبر کے ساتھ تہور خان بھی راجپوتوں کے اکسانے پر بغاوت میں شامل ہو چکا ہے۔ تہور خان میرا داماد ہے، میری بیٹی کے علاوہ اس کی اور بھی بہت سی بیویاں ہیں، اور ان سب سے اس کے بچے بھی ہیں، ان سب نے میرے ساتھ ہی اجمیر میں قیام کر رکھا ہے۔ میر محترم، میں ایک قاصد تہور خان کی طرف بھجوانے لگا ہوں اور اسے تنبیہ کرنے لگا ہوں کہ میرا خط ملتے ہی وہ میر محترم کی خدمت میں حاضر ہو، اپنی غلطیوں کی، اپنی کوتاہیوں، اپنی بغاوت اور سرکشی کی اگر وہ معافی مانگ لے تو اسے معاف کر دیا جائے گا، اور اگر اس نے ایسا نہ کیا تو اس کی بیویوں اور اس کے بچوں کو ہلاک کر دیا جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ میرا یہ پیغام سنتے ہی تہور خان راجپوتوں کے لشکر سے نکل کر بھاگا ہمارے پاس آ کر معافی مانگنے پر مجبور ہو جائے گا۔ عنایت خان جب خاموش ہوا تو اورنگزیب عالمگیر کے چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا، پھر عنایت خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، عنایت خان، تمہاری ترغیب اچھی ہے اور تمہیں اس پر عمل کرنے کی اجازت بھی ہے۔ تم تینوں کی آمد سے پہلے میں بھی ایک موضوع پر سوچ و بچار کر رہا تھا، اور مجھے امید ہے کہ جو تجویز اس وقت میرے ذہن میں ہے اس پر عمل کیا جائے تو ہم راجپوتوں کو لڑے بغیر ہی اپنے سامنے زیر کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اورنگزیب عالمگیر جب خاموش ہوا تو اس کا بیٹا معظم علی انتہائی ارادت مندی اور عقیدت میں اپنے باپ کو مخاطب کر کے کہنے لگا، پتر محترم، وہ کون سی تجویز ہے جس پر آپ عمل کرنا چاہتے ہیں؟
ایسی اگر کوئی تجویز آپ کے پاس ہے تو ہمیں بھی اس سے مطلع کریں تاکہ اس پر عمل کرتے ہوئے باغیوں کو زیر کیا جا سکے۔ اس پر اورنگزیب عالمگیر تھوڑی دیر تک خاموش رہ کر سوچتا رہا، پھر ان تینوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگا، جہاں تک میرے مخبروں نے اطلاع دی ہے اس کے مطابق راجپوت کل ہمارے ساتھ جنگ کی ابتدا کریں گے، اور میں نے فیصلہ اور تہیہ کر رکھا ہے کہ جنگ کی ابتدا سے پہلے ہی انہیں اپنے سامنے زیر کر کے میدان جنگ سے بھاگنے پر مجبور کر دوں گا۔ جو تجویز اس وقت میرے ذہن میں ہے اسے غور سے سنو۔ اگر اس میں تم تینوں میں سے کوئی تبدیلی کرنا چاہے گا تو اسے ایسا کرنے کی اجازت ہوگی۔ میں چاہتا ہوں کہ ایک خط اپنے بیٹے اکبر کے نام لکھوں، اس خط پر باقاعدہ اپنی مہر لگاؤں، اس خط میں اکبر کے نام لکھوں کہ میں تمہارا انتہا درجے کا شکر گزار اور ممنون ہوں کہ تم ان باغی راجپوتوں کو چکمہ دے کر میرے اس قدر قریب لے آئے ہو کہ اب میں انہیں نیست و نابود کر سکتا ہوں۔ اورنگزیب عالمگیر رکا، پھر وہ اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا کہہ رہا تھا، اس خط میں اکبر کے نام یہ بھی لکھا جائے گا کہ اب جب کہ تم راجپوتوں کو چکمہ دے کر میرے قریب لانے میں کامیاب ہو گئے ہو تو کل جب جنگ کی ابتدا ہو تو تم جنگ کے دوران راجپوتوں کو اپنے آگے رکھنا اور اپنے حصے کے لشکر کو راجپوتوں کے پیچھے رہنے دینا۔ جب جنگ شروع ہو جائے گی تو میں اور میرے سالار سامنے کی طرف سے حملہ آور ہو جائیں گے، پشت کی طرف سے تم راجپوتوں پر ٹوٹ پڑنا۔ اس دو طرفہ حملے سے راجپوتوں کو مکمل طور پر نیست و نابود کر کے رکھ دیا جائے گا، اور ایسا کرنے کے بعد آئندہ راجپوتوں میں سے کوئی بغاوت کھڑی کرنے کی جرأت و جسارت نہیں کرے گا۔ یہ خط دے کر آج سورج غروب ہونے کے بعد کسی قاصد کو اکبر اور راجپوتوں کے لشکر کی طرف روانہ کیا جائے، اور قاصد اکبر کی طرف جانے کی بجائے سیدھا راجپوتوں کے سربراہ سردار درگا داس کے خیمے کا رخ کرے، اپنے لباس کے اندر سے خط نکال کر باہر رکھے اور وہ خط درگا داس کو دکھاتے ہوئے کہے کہ وہ قاصد میری طرف سے آیا ہے اور میرا ایک خط اکبر کو دینا چاہتا ہے۔ درگا داس سے پھر یہ بھی پوچھے گا کہ وہ اکبر سے کہاں مل سکتا ہے۔ اب خط دیکھ کر یقیناً درگا داس کو تجسس ہوگا کہ آخر میں نے اس خط میں کیا لکھا ہے۔ مجھے یقین ہے اس قاصد سے درگا داس وہ خط لے لے گا، اور جب وہ خط کا مضمون پڑھے گا تو لرز کانپ جائے گا۔ وہ یہ جانے گا کہ میں اور میرا بیٹا اکبر دونوں مل کر راجپوتوں کے خلاف ان کا خاتمہ کرنے کے لیے گٹھ جوڑ کر چکے ہیں۔ جب وہ خط پڑھے گا تو میرے خیال میں اس کے دو رد عمل سامنے آ سکتے ہیں۔ پہلا یہ کہ میرا وہ خط پڑھتے ہی درگا داس اور اس کے تحت کام کرنے والے راجپوت سالار اور لشکری اکبر سے بدظن اور منحرف ہو جائیں گے اور میدان جنگ چھوڑ کر بھاگ جائیں گے۔ اگر ایسا نہیں کریں گے تو اس خط کی وضاحت طلب کرنے کے لیے درگا داس اکبر کی طرف جائے گا۔ مجھے امید ہے کہ اس خط کی جو وضاحت اکبر پیش کرے گا درگا داس اسے قبول نہیں کرے گا۔ اکبر کی طرف سے وہ شک و شبہات میں مبتلا ہو جائے گا، اور ایسی صورت میں بھی میرے خیال میں راجپوت اپنے لشکر کو لے کر بھاگنے ہی میں اپنی عافیت جانیں گے۔ اس طرح میرا اندازہ ہے کہ ہم لڑے بغیر ہی دشمن پر قابو پا سکتے ہیں۔ اب میں تم تینوں کو اجازت دیتا ہوں کہ اس تجویز سے متعلق اگر تم میں سے کوئی اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہے تو اسے ایسا کرنے کی اجازت ہے۔ جب ان تینوں نے اورنگزیب عالمگیر کی اس تجویز سے اتفاق کیا تب اورنگزیب بڑا خوش ہوا۔ وہیں بیٹھے بیٹھے اورنگزیب عالمگیر نے اپنے ہاتھ سے خط لکھا، اس پر مہر لگائی، وہ خط اوغر خان کو تھمایا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، اوغر خان میرے بیٹے، اب یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ کسی تیز رفتار قاصد کو راجپوتوں کے لشکر کی طرف روانہ کرو، اور جس طرح میں نے تم لوگوں کو سمجھایا ہے ایسے ہی قاصد کو بھی سمجھاؤ کہ یہ خط گو اکبر کے نام ہے لیکن پہنچانا درگا داس کو ہے۔ اوغر خان نے وہ خط اورنگزیب عالمگیر سے لے لیا، پھر کہنے لگا، میرے محترم، آپ فکر ہی نہ کریں، جو قاصد میں راجپوتوں کے لشکر کی طرف بھجواؤں گا وہ بڑے احسن طریقے سے اس کام کو سر انجام دے گا، اور مجھے امید ہے کہ کل دن کا سورج طلوع ہونے سے پہلے راجپوتوں کا لشکر منتشر ہو چکا ہوگا، اور کل کا طلوع ہونے والا سورج راجپوتوں کو جنوب کی طرف بھاگتے ہوئے دیکھے گا۔ اوغر خان جب خاموش ہوا تب اورنگزیب عالمگیر نے اپنے بزرگ سالار عنایت خان کی طرف دیکھا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، عنایت خان، جو قاصد تم اپنے داماد تہور خان کی طرف بھجوانا چاہتے ہو اسے بھی بھجوا دو، اور پھر دیکھو کیسے رد عمل کا اظہار ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی عنایت خان، اوغر خان اور معظم علی تینوں اپنی جگہ پر اٹھے اور اورنگزیب عالمگیر کے خیمے سے نکل گئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد ایک قاصد عنایت خان نے، دوسرا قاصد اوغر خان نے راجپوتوں کے لشکر کی طرف بھجوا دیا تھا۔ سورج غروب ہونے کے بعد کروٹیں لیتے اندھیرے چاروں طرف پھیل گئے تھے۔ وقت کی دھول میں صداؤں اور شور کی جگہ چپ نے لے لی تھی۔ کبھی کبھی قریبی غاروں سے بھیڑیوں کی چیخنے کی آوازیں آتی تھی، جن کی وجہ سے دھرتی کے سینے پر ایک ہلچل سی برپا ہو جاتی تھی۔ ایسے میں عنایت خان کے داماد تہور خان نے راجپوتوں کے لشکر کے اندر ایک خیمے میں قیام کر رکھا تھا۔ شام کا کھانا کھانے کے بعد وہ اپنے خیمے میں اکیلا بیٹھا، نہ جانے کن سوچوں میں غرق تھا کہ اس کے سسر عنایت خان کا بھیجا ہوا قاصد اس کے خیمے کے دروازے پر نمودار ہوا۔ اسے دیکھتے ہی تہور خان اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، تم کون ہو اور کیا چاہتے ہو؟
اس پر خیمے کے دروازے پر ہی کھڑے ہو کر وہ قاصد کہنے لگا، مجھے آپ کے سسر عنایت خان نے ایک خط دے کر آپ کی طرف روانہ کیا ہے، اگر آپ اجازت دیں تو میں خیمے میں داخل ہوں۔ تہور خان نے اسے فوراً خیمے میں آنے کے لیے کہا، جس پر وہ قاصد آگے بڑھا۔ تہور خان ایک نشست پر بیٹھ گیا۔ قاصد کو بھی جب اس نے بیٹھنے کے لیے کہا تو قاصد نشست پر بیٹھ گیا۔ ساتھ ہی اپنے لباس کے اندر سے عنایت خان کا خط اس نے نکال کر تہور خان کو تھما دیا تھا۔ تہور خان نے جب وہ خط پڑھا تو خط کا مضمون جاننے کے بعد تہور خان کی حالت ایک دم رنج کی پرانی یادوں، غم کے خونی سایوں اور گرم ہواؤں کی سلگتی حدت جیسی ہو گئی تھی۔ اس کے چہرے پر بے چہرگی کی مار مارتے سرگرداں بے قرار طوفانوں اور ناتمام خواہشوں کے تلاطم رقص کر گئے تھے۔ اس کی آنکھوں کے اندر اس خط کے مضمون کی وجہ سے بند گلیوں سی تاریکی، مایوسی کے بھنور، دکھ بھری حکایتوں اور روایتوں کے ساتھ پرانی دکھتی کتھائیں بھی ناچ اٹھی تھی۔ کچھ دیر تک تہور خان شکستہ کواڑوں، بکھرے حروف اور پرانے وقتوں کے قصوں کی طرح بالکل خاموش اور چپ رہ کر سوچتا رہا۔ پھر اس خط کو تہہ کر کے اپنے لباس کے اندر محفوظ کر لیا اور اس قاصد کو مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، تم جاؤ، میں اس خط کا مناسب جواب دے دوں گا، تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تہور خان کا یہ جواب سن کر قاصد وہاں سے نکل کر واپس اورنگزیب عالمگیر کے لشکر کی طرف چلا گیا تھا۔ تہور خان کچھ دیر خیمے میں بیٹھ کر گہری سوچوں میں ڈوبا رہا۔ آخر اس نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی بیویوں اور اپنے بچوں کی زندگی بچانے کے لیے راجپوتوں کا ساتھ ترک کر کے اورنگزیب عالمگیر کی خدمت میں حاضر ہوگا اور اپنے کیے کی معافی مانگ لے گا۔ یہ فیصلہ کرنے کے بعد تہور خان اس سلسلے میں اکبر خان اور درگا داس کو بتائے بغیر اور ان سے اس موضوع پر گفتگو کیے بغیر ہی خیمے سے نکل کر اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور گھوڑے کو سر پر دوڑاتا ہوا اورنگزیب عالمگیر کے لشکر کی طرف گیا تھا۔ اب تہور خان کی بدقسمتی کہ اورنگزیب عالمگیر کے علاوہ اوغر خان اور معظم علی کے ہر لشکری کو خبر ہو چکی تھی کہ اکبر کے ساتھ ساتھ تہور خان نے بھی راجپوتوں کے ساتھ مل کر بغاوت کھڑی کر دی ہے۔ چونکہ تہور خان ایک نامور سالار تھا، لہٰذا سارے لشکری اسے جانتے اور پہچانتے تھے۔ تہور خان جس وقت اورنگزیب عالمگیر کے لشکر میں داخل ہوا اور کچھ لشکریوں نے جب اسے اپنے لشکر میں داخل ہوتے دیکھا تو اس موقع پر کچھ زندہ دل لشکری حرکت میں آئے۔ وہ جانتے تھے کہ تہور خان باغی ہے، راجپوتوں کا ساتھ دینے کا تہیہ کر چکا ہے، لہٰذا ان لشکریوں نے تہور خان کا گھوڑا روک لیا، پھر تہور خان کو گھوڑے سے کھینچ کر زمین پر گرا دیا اور اس کی گردن کاٹ کر رکھ دی۔ اس طرح تہور خان اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ اسی رات اوغر خان کا بھیجا ہوا ایک اور قاصد راجپوتوں کے لشکر میں داخل ہوا اور وہ سیدھا درگا داس کے خیمے کے دروازے پر نمودار ہوا۔ اس وقت درگا داس اپنے خیمے میں تھا۔ دروازے پر نمودار ہونے والے قاصد کو مخاطب کر کے وہ کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ وہ قاصد اسے مخاطب کرتے ہوئے پہلے ہی بول اٹھا، میں نے اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے اکبر سے ملنا ہے، میرے پاس اس کے نام اورنگزیب عالمگیر کا ایک نامہ ہے اور وہ میں اسے پہنچانا چاہتا ہوں۔ میں نہیں جانتا اس کا خیمہ کدھر ہے، مجھے بتایا گیا ہے کہ قریب ہی آپ کا خیمہ ہے اور آپ راجپوتوں کے لشکر کے سالار اعلیٰ ہیں، لہٰذا میں نے سوچا شاید اورنگزیب کا بیٹا اکبر بھی آپ کے پاس ہی اس خیمے میں موجود ہو۔ اس کے ساتھ ہی اس قاصد نے اپنے لباس کے اندر سے خط نکال لیا تھا۔ درگا داس اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، خیمے کے دروازے پر آیا اور اس قاصد کو مخاطب کر کے کہنے لگا، جو خط تم اورنگزیب عالمگیر کی طرف سے اس کے بیٹے اکبر کے نام لے کر آئے ہو وہ مجھے دے دو، میں خود ہی اسے پہنچا دوں گا۔ قاصد تو یہی چاہتا تھا۔ وہ خط اس نے درگا داس کو تھما دیا، خود پیچھے ہٹ گیا۔ ذرا فاصلے پر اس کا گھوڑا کھڑا تھا، جست لگا کر وہ اپنے گھوڑے پر بیٹھا اور وہاں سے چلا گیا تھا۔ درگا داس خیمے میں جلتی مشل کی روشنی میں گیا، خط کھولا۔ خط کھول کر جب اس نے پڑھا تو اورنگزیب کی اس تحریر سے اسے یوں لگا جیسے اس کی زندگی کے افق پر بربادیاں رقص کر رہی ہوں، جیسے وہ اپنی آخری پونجی لٹا چکنے کے بعد زندہ رہنے کی آخری امید بھی کھو چکا ہو۔ خط پڑھنے کے بعد درگا داس گہری سوچوں میں کھو گیا تھا اور اس کی حالت ایسے تھی جیسے کسی اسیر اور قیدی کو خون آشام تلواروں اور سنسناتے تیروں کے طوفانوں کے اندر کھڑا کر دیا گیا ہو اور وہ اپنے سامنے مایوسی کے اندھیروں میں فنا کی تحریروں کے علاوہ کچھ نہ دیکھ سکتا ہو۔ اورنگزیب عالمگیر کا خط پڑھ کر درگا داس عجیب سے شش و پنج میں پڑ گیا تھا۔ اس کا چہرہ اتر گیا تھا، آنکھوں کے اندر مایوسیاں رقص کرنے لگی تھی۔ خط اس نے کئی بار پڑھا، پھر خط تہہ کر کے خیمے سے نکالا۔ جب وہ خیمے کے دروازے پر آیا تب ایک گھڑ سوار اس کے قریب آ کر اترا۔ درگا داس پہچان گیا، وہ اس کے چند نامور جاسوسوں میں سے ایک تھا جسے اس نے اورنگزیب عالمگیر کے لشکر پر نگاہ رکھنے کے لیے مقرر کیا تھا۔ اسے دیکھ کر درگا داس رک گیا۔ آنے والا وہ مخبر اپنے گھوڑے سے اترا۔ درگا داس بھی اس کی طرف بڑھا، اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، کیا تم اورنگزیب عالمگیر کے لشکر کی طرف سے میرے لیے کوئی اہم خبر لے کر آئے ہو؟ جواب میں اس مخبر نے ایک لمبا سانس لیا، پھر درگا داس کو مخاطب کر کے کہنے لگا، مالک، پہلے آپ میرے ایک سوال کا جواب دیجئے،
اس کے بعد میں بتاتا ہوں کہ اورنگزیب عالمگیر کے لشکر کے اندر کیا تبدیلی اور انقلاب برپا ہوا ہے۔ درگا داس نے بڑے غور سے اس مخبر کی طرف دیکھا، پھر کہنے لگا، پوچھو تم کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ اس پر آنے والا وہ مخبر درگا داس کو مخاطب کر کے کہنے لگا، آپ اورنگزیب عالمگیر کے سالار اوغر خان کو کیسا سمجھتے ہیں؟ میرا مطلب ہے وہ کس قسم کا سالار ہے، کیسا تیغزن ہے اور جنگ کرنے کی اس کی کیا صلاحیت ہے؟ اس موقع پر درگا داس نے عجیب سے انداز میں اس مخبر کی طرف دیکھا، تاہم کہنے لگا، میں سچائی کو چھپاؤں گا نہیں، جو حقیقت ہے اسے بیان کروں گا۔ اوغر خان وقت کی آندھیوں کے غبار میں بے چین شراروں کا خروش اور تباہی کی آگ پھیلا دینے والا ایک سالار ہے۔ قضا بن کر مسافت زندگی میں فنا کی تحریر رقم کرنا بھی جانتا ہے، اور جس پر حملہ ہوتا ہے اس کا گریبان چاک کر کے اسے لوہے کی لگامیں چڑھانے کا ہنر بھی جانتا ہے۔ ہم نے اسی لیے اوغر خان کی غیر موجودگی ہی میں اورنگزیب سے ٹکرانے کا عزم کر لیا ہے۔ اوغر خان جیسا ہی اس کا خالہ زاد رن مست خان بھی ہے، وہ دونوں چونکہ اس وقت جنوب کی مہموں میں مصروف ہیں، اس لیے ہمارے لیے اورنگزیب عالمگیر پر ضرب لگانے کا یہ بہترین موقع ہے۔ اوغر خان ایسا بدبخت انسان ہے کہ ہم راجپوت میواڑ کے راجہ مہارانا راج سنگھ کو ناقابل تذکیر خیال کرتے تھے، لیکن اس بدبخت نے اپنے پہلے ہی حملے میں نہ صرف ان گنت راجپوتوں کو کاٹ کر رکھ دیا بلکہ مہارانا راج سنگھ کا بھی قصہ تمام کر دیا۔ اب مہارانا راج سنگھ کا بیٹا جے سنگھ ادھر ادھر بھٹکتا پھر رہا ہے، لیکن اب جو خبریں آئی ہیں ان کے مطابق میواڑ کے علاقوں میں صرف اورنگزیب عالمگیر کا بیٹا اعظم رہ گیا ہے، جبکہ اوغر خان اپنے دوسرے سالار اعتقاد خان کی طرف چلا گیا ہے۔ اس بنا پر مہارانا راج سنگھ کے بیٹے جے سنگھ نے اپنے لشکر کا ایک حصہ تو ہماری ماتحتی میں دے دیا ہے اور خود اپنے انہی کوہستانی سلسلوں کی طرف لوٹ گیا ہے، جہاں اس سے پہلے اس کا باپ مہارانا راج سنگھ اورنگزیب کے بیٹے اعظم کے خلاف گوریلا جنگ کرتا رہا ہے۔ اس لیے کہ اوغر خان کے وہاں سے ہٹ جانے کے بعد جے سنگھ کو حوصلہ ہوا کہ اپنے باپ کی طرح وہ پھر کوہستانی سلسلوں کے اندر اپنی طاقت و قوت مضبوط و مستحکم کر کے اورنگزیب کے بیٹے اعظم کے خلاف برسر پیکار ہو جائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد درگا داس رکا، پھر آنے والے مخبر کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اگر اوغر خان یا رن مست خان میں سے کوئی بھی یہاں اورنگزیب عالمگیر کے پاس ہوتا تو شاید ہم اورنگزیب عالمگیر پر حملہ آور ہونے کا منصوبہ نہ بناتے، اگر بناتے بھی تو پہلے کافی سوچ و بچار سے کام لیتے، اور جو لشکر اس وقت ہمارے پاس ہے اس پر بھروسہ نہ کرتے بلکہ اس سے بڑا لشکر لے کر اجمیر کا رخ کرتے۔ یہاں تک کہنے کے بعد درگا داس جب رکا تب مخبر بولا اور کہنے لگا، اگر حقیقت یہ ہے، اگر سچائی یہی ہے جو آپ نے بیان کی ہے، پھر میرے پاس آپ کے لیے ایک بری خبر ہے۔ درگا داس نے چونکنے کے انداز میں اس کی طرف دیکھا، تمہارے پاس میرے لیے کیسی بری خبر ہے؟ مخبر بھی اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہنے لگا، میرے پاس بری خبر یہ ہے کہ اوغر خان بڑی برق رفتاری سے جنوب کی طرف سے سفر کرتا ہوا اورنگزیب عالمگیر کے پاس پہنچ چکا ہے، اور اس وقت وہ اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ اورنگزیب کے پڑاؤ میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ اورنگزیب عالمگیر کا بیٹا معظم علی بھی جمرود کی طرف سے ایک خاصا بڑا لشکر لے کر اورنگزیب کے پاس پہنچ چکا ہے۔ بس یہی وہ خبریں ہیں جو میں آپ سے کہنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ خبر سن کر درگا داس کو یوں لگا کہ اس کے دل کے پیمانوں میں لہو کی ندیاں، اس کی آنکھوں کے دوآبے میں آگ کے دریا اور اس کے جسم کے خد و خال میں غم کے کلزم جاری کر دیے گئے ہوں۔ وہ پہلے ہی اورنگزیب عالمگیر کے خط کی وجہ سے پریشان اور فکر مند تھا، اب اس مخبر نے اورنگزیب عالمگیر کے پڑاؤ میں اوغر خان کی آمد کی خبر دے کر اس کے سارے خیالات، اس کے سارے جذبات اور اس کے سارے ولولوں کو منتشر کر کے رکھ دیا تھا۔ تاہم کچھ دیر اپنے خیمے کے دروازے پر وہ رک کر کچھ سوچتا رہا، پھر اورنگزیب عالمگیر کے اس خط کی وضاحت حاصل کرنے کے لیے وہ اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے اکبر کے خیمے کا رخ کر رہا تھا۔ درگا داس جب اکبر کے خیمے کے دروازے پر گیا تو خیمے کے دونوں جانب کڑا پہرا تھا۔ مسلح جوانوں کے پاس درگا داس رکا، پھر ایک کو مخاطب کر کے کہنے لگا، اکبر کہاں ہے؟ اس پر وہ مسلح جوان کہنے لگا، وہ تو گہری نیند سو چکے ہیں۔ درگا داس نے فکر مندی میں اسے مخاطب کیا، کہنے لگا، یہ بات ہے تو اسے جگا دو، میں ایک انتہائی اہم کام کے سلسلے میں اس سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ درگا داس کی اس گفتگو کے جواب میں خیمے کے ارد گرد جو مسلح جوان تھے ان کا سرخیل درگا داس کے پاس آیا اور اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، درگا داس، اس وقت مالک گہری نیند سو چکے ہیں، اگر ہم نے اس وقت انہیں جگایا تو وہ بڑے برہم ہوں گے، اس لیے کہ اگر نیند کی حالت میں انہیں جگا دیا جائے تو وہ ناپسندیدگی کا اظہار کرتے ہیں۔ ایسا کوئی اہم معاملہ نہیں ہے جس سے ان کی نیند پر فوقیت دی جائے۔ جس موضوع پر آپ ان سے بات کرنا چاہتے ہیں اس موضوع پر بات صبح کے وقت بھی ہو سکتی ہے۔ درگا داس نے اپنی طرف سے بڑی کوشش کی کہ اکبر کو جگا دے اور جو خط اس کے باپ کی طرف سے آیا ہے اس سے متعلق اس سے وضاحت طلب کرے، لیکن ان مسلح جوانوں نے اکبر کو جگانے سے انکار کر دیا۔ مایوسی کی حالت میں درگا داس تہور خان کے خیمے کی طرف بڑھا۔
اس کا خیال تھا کہ پہلے اس خط سے متعلق تہور خان سے گفتگو کرے، پھر تہور خان کو اپنے ساتھ لا کر وہ اس سلسلے میں اکبر سے بات کرے گا۔ درگا داس کی بدقسمتی کہ جب وہ تہور خان کے خیمے کے دروازے پر آیا تو اس نے دیکھا کہ اس کے خیمے کے اطراف میں کوئی پہرے دار نہیں تھا۔ اس نے خیمے میں جب جھانک کر دیکھا تو خیمہ خالی تھا۔ اتنی دیر تک کچھ مسلح جوان اس کے قریب آئے۔ درگا داس نے انہیں مخاطب کیا، تہور خان کہاں گیا ہے؟ اس پر ایک لشکری درگا داس کو مخاطب کر کے کہنے لگا، تھوڑی دیر پہلے ایک قاصد اس کے سسر عنایت خان کی طرف سے آیا تھا، وہ کوئی پیغام لایا تھا، اور وہ پیغام ملنے کے بعد تہور خان تو اورنگزیب عالمگیر کے لشکر میں چلا گیا ہے۔ درگا داس کو جب خبر ہوئی کہ تہور خان بھی اورنگزیب کے پاس جا پہنچا ہے تو یہ جان کر اسے بڑا دکھ ہوا، ساتھ ہی وہ اپنے لیے خطرات بھی محسوس کرنے لگا۔ درگا داس کو تہور خان کی عدم موجودگی اور اورنگزیب کے خط کی روشنی میں یقین ہو گیا کہ راجپوت یقیناً شدید خطرے سے دوچار ہیں۔ اس نے یہ بھی خیال کیا کہ اگر اسی طرح راجپوتوں نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کوئی عملی قدم نہ اٹھایا تو اگلے روز اورنگزیب عالمگیر ایک طرف سے، دوسری طرف سے اس کا بیٹا اکبر ان پر حملہ ور ہو کر مکمل طور پر ان کا خاتمہ کر کے رکھ دیں گے۔ ان حالات کے تحت درگا داس نے لشکر میں شامل سارے راجپوت سالاروں کو جمع کیا اور انہیں صورتحال سے آگاہ کیا۔ درگا داس کے ان انکشافات پر سارے راجپوت سالار لرز اور کانپ اٹھے تھے۔ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ کل کا دن ان کی موت کا دن ہوگا، لہٰذا راتوں رات انہیں بھاگ جانا چاہیے۔ چنانچہ اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے اکبر کو وہیں چھوڑ کر درگا داس اور دوسرے راجپوت سالار اپنے لشکر کو لے کر میواڑ کی طرف بھاگے۔ راستے میں درگا داس کو اصل صورتحال سے آگاہی ہوئی اور اسے پتہ چلا کہ تہور خان کو اورنگزیب عالمگیر کے لشکر میں قتل کیا جا چکا ہے، اور جو خط درگا داس کے ہاتھ لگا اس میں اکبر کا کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ تب درگا داس پلٹا۔ دراصل وہ اکبر کو تنہا نہیں چھوڑنا چاہتا تھا۔ راجپوت اکبر کو اپنے ساتھ رکھ کر ایک طرح سے اورنگزیب عالمگیر کے خلاف شہنشاہیت کا امیدوار اپنے پاس رکھنا چاہتے تھے۔ راجپوتوں کا لشکر ایک بار پلٹا۔ اس وقت سورج طلوع ہو چکا تھا۔ سورج طلوع ہونے کے بعد اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے اکبر کی جب آنکھ کھلی تو اس وقت اس کے ساتھ صرف 350 وفادار گھڑ سوار رہ گئے تھے۔ یہ صورتحال دیکھ کر وہ بھی لرز کانپ گیا تھا۔ جب اسے حقیقت کا علم ہوا تو اپنے ان سواروں کے ساتھ وہ بھی بھاگ کھڑا ہوا۔ اس کی چند بیویاں اور بچے بھی اس کے ساتھ تھے۔ اس بھاگ دوڑ میں اکبر کو اپنے بیوی بچوں کا بھی کوئی ہوش نہ رہا، اس لیے کہ اورنگزیب عالمگیر کا ایک لشکر اس کے تعاقب میں لگ گیا تھا۔ اس تعاقب کی وجہ سے اکبر کی ایک بیوی، 2 لڑکے اور 3 لڑکیاں گرفتار کر لی گئی اور انہیں اورنگزیب کے پاس بحفاظت پہنچا دیا گیا تھا۔ اب درگا داس شہزادہ اکبر کو لے کر میواڑ کی طرف بھاگا۔ ان کے ساتھ راجپوتوں کا سارا لشکر تھا۔ راجپوتوں نے اپنے علاقے مارواڑ کا رخ نہیں کیا تھا۔ انہوں نے یہ سوچا تھا کہ اگر وہ مارواڑ کا رخ کریں گے تو اورنگزیب عالمگیر ان کا تعاقب کر کے اور ان کا گھیراؤ کرتے ہوئے ان کا خاتمہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ لہٰذا انہوں نے مہارانا راج سنگھ کے بیٹے مہارانا جے سنگھ کے علاقے میواڑ کا رخ کیا تھا۔ میواڑ کا رخ کرنے کی ایک اور وجہ بھی تھی، اس لیے کہ ان دنوں شیواجی کا بیٹا شمبھو جی ایک بہت بڑے لشکر کے ساتھ میواڑ کے کوہستانی سلسلوں میں میواڑ کے راجہ جے سنگھ کے پاس قیام کیے ہوئے تھا۔ دراصل مہارانا راج سنگھ کے مارے جانے کے بعد اب جے سنگھ ہی میواڑ کا راجہ تھا۔ شمبھو جی اور جے سنگھ نے آپس میں اتحاد کر لیا تھا اور فیصلہ کیا تھا کہ متحد ہو کر مغلوں کے لشکر پر حملہ آور ہوں گے اور انہیں نقصان پہنچائیں گے۔ جے سنگھ اور شمبھو جی اس لیے بھی شیر ہو گئے تھے کہ اب ان کے علاقے میں صرف اورنگزیب عالمگیر کا بیٹا اعظم رہ گیا تھا۔ اوغر خان تو اورنگزیب عالمگیر کے پاس جا چکا تھا۔ اس بنا پر انہوں نے آپس میں اتحاد قائم کر لیا کہ متحد ہو کر اورنگزیب عالمگیر کے لشکر کا مقابلہ کریں گے۔ اس کے علاوہ شیواجی کے مارے جانے کے بعد اب مرہٹے انتقام پر اتر آئے تھے۔ شیواجی کے بعد مرہٹوں نے اپنے شہر رتنا گری میں شمبھو جی کو شیواجی کا جانشین مقرر کیا تھا، اور اب شمبھو جی نے اپنے لشکر کے کئی حصے کرنے کے بعد انہیں مسلمانوں کے علاقوں میں لوٹ مار کرنے کا حکم دے دیا تھا۔ تخت نشین ہونے کے بعد شمبھو جی نے یہ اعلان کیا کہ کم از کم دسہرہ کے ہر تہوار کے بعد مرہٹے اپنے لشکر کو کئی حصوں میں تقسیم کرنے کے بعد مختلف علاقوں پر حملہ آور ہوں اور ان علاقوں کو تباہ و برباد کرنے کے بعد وہاں سے ضرورت کا سارا سامان سمیٹتے ہوئے ان علاقوں کو تباہ و برباد کرتے چلے جائیں۔ شیواجی کے بعد وہ شمبھو جی مرہٹوں کا پیشوا بن گیا تھا، لیکن مرہٹوں کے اندر اس کے لیے ایک مخالف گروہ بھی پیدا ہو چکا تھا، اور یہ مخالف گروہ شمبھو جی کے چھوٹے اور سوتیلے بھائی راجہ رام کے حق میں تھا۔ دراصل تخت نشین ہونے کے بعد شمبھو جی نے تمام معاملات میں اپنے سالار کوی کیلاش سے مشورہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ ہر بات کا فیصلہ وہ کوی کیلاش سے مشورہ کرنے کے بعد کرتا، اس کے کسی مشورے کو رد نہ کرتا۔ گویا کوی کیلاش شمبھو جی پر پوری طرح حاوی ہو چکا تھا، جبکہ مرہٹوں کی اکثریت کوی کیلاش کو پسند نہیں کرتی تھی۔ شمبھو جی کے بہت سے سالار بھی کوی کیلاش کے خلاف تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ کوی کیلاش مرہٹا نہیں تھا، بلکہ وہ کنوج کا ایک برہمن تھا۔
ब्राह्मण चूंकि मरहटों को अछूत ख्याल करते थे, इस बिना पर मरहटे कवि कैलाश के खिलाफ थे। वो नहीं चाहते थे कि कवि कैलाश उनके अंदर रहकर एक सालार की हैसियत से मरहटों की कमानदारी करता फिरे। दुर्गादास और दूसरे राजपूत सालार जब औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर को लेकर मेवाड़ के इलाके में दाखिल हुए तो मेवाड़ के राजा महाराणा जयसिंह और उसके साथ शिवाजी के बेटे शंभू ने राजपूतों के अलावा शहजादा अकबर और दुर्गादास का बेहतरीन इस्तकबाल किया था। मेवाड़ में उनकी आमद पर जश्न का समा बर्पा कर दिया गया था। हर तरफ खुशी और मुसरत का इजहार होने लगा था। दरअसल अब राजपूतों और मरहटों ने मिलकर यह तय कर लिया था कि वो औरंगजेब के बेटे अकबर को अपने पास रखेंगे। उसे हिंदुस्तान के जनूबी इलाकों में शहंशाह की हैसियत हासिल होगी और वो शहंशाही की हैसियत से फरमान जारी करता रहेगा। जब दुर्गादास और दूसरे राजपूत सालार महाराणा जयसिंह की हदूद में दाखिल हुए और उनका इस्तकबाल शंभू जी और जयसिंह ने किया, तब शंभू जी और जयसिंह ने अकबर को ऐसी ताजीम दी जैसी एक रियाया अपने शहंशाह को देती है। उस मौके पर जयसिंह और शंभू जी ने अपने सर को जमीन की तरफ खम करते हुए ताजीम दी। आगे बढ़कर उसके हाथ चूमे। उस मौके पर शंभू जी ने औरंगजेब के बेटे अकबर को मुखातिब करके कहा, आप अब महफूज जगह और महफूज हाथों में हैं। अगर दहली का कोई लश्कर आपके ताकुब में भी इन इलाकों की तरफ आता है तो आपका कुछ बिगाड़ नहीं सकता, इसलिए कि अब हम सिर्फ आपके मुहाफिज ही नहीं, आपकी रियाया भी हैं। हमारे लिए आपकी हर बात हुक्म का दर्जा रखेगी और हम हर काम में आपके मददगार और मुआविन बनकर रहेंगे। शंभू जी जब खामोश हुआ तब महाराणा जयसिंह बोल उठा, दुनिया की कोई ताकत आपको शहंशाहियत के हक से महरूम नहीं कर सकती। अब आपके पास दो बड़ी कुव्वतें हैं, राजपूत और मरहटे। ये दोनों कुव्वतें जमा होकर जब तूफान की सूरत इख्तियार करेंगी तो दिल्ली तक इस तूफान की कोई राह नहीं रोक सकेगा। यहां तक कहने के बाद महाराणा जयसिंह खामोश हुआ। कुछ सोचा, फिर अकबर को मुखातिब करते हुए वो दोबारा कह रहा था, आपकी आमद से पहले आपसे मुतालिक मैं और शंभू जी ने तफसील के साथ गुफ्तगू की है। हम चाहते हैं कि जनूब के इन इलाकों के शहंशाह की हैसियत से आप मरहटों और राजपूतों के लश्कर की पुष्ट पर रहकर अहकामात जारी करते रहें और उन अहकामात की रोशनी में हम मुगल लश्करों पर हमलावर होकर उनसे इलाके छीनते रहें और आपकी शहंशाहियत में इजाफा करते रहें। अकबर ऐसा नादान था कि वो महाराणा जयसिंह और शंभू जी की चिकनी चुपड़ी बातों में आ गया। उस मौके पर महाराणा जयसिंह ने फिर उसे मुखातिब किया, आपकी आमद से पहले शंभू जी के साथ जो मेरी गुफ्तगू हुई है, उस गुफ्तगू के दौरान हमने ये तय किया है कि आपका क़याम किसी महफूज जगह होना चाहिए। इस मकसद के लिए शंभू जी ने पाली के इलाके का इंतखाब किया है। पाली बेहतरीन इलाका है, सरसब्ज है, शादाब है और पाली का किला बड़ा महफूज है। लिहाजा हम चाहते हैं कि आप अपने कुछ जानिसार दस्तों के साथ पाली के किले में कयाम किए रखें और हम आपको हिंदुस्तान का शहंशाह बनाने के लिए मुगलों के खिलाफ जदोजहद जारी रखें। नादान अकबर ने महाराणा जयसिंह और शंभू जी की उस तजवीज से इत्तेफाक किया। लिहाजा अकबर को चंद मुहाफिज दस्तों के साथ पाली के किले में पहुंचा दिया गया था, जहां उसने रिहाइश इख्तियार कर ली थी। अब राजपूत और मरहटे दो बड़ी कुव्वतें बनकर औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ छापामार जंग जारी रखने को आखिरी शक्ल दे चुके थे। शंभू जी ने अपने मुख्तलिफ सालारों की सरकर्दगी में कई लश्करी मुकर्रर कर दिए थे, जिन्होंने शिवाजी की मौत का इंतकाम लेने के लिए जगह जगह तबाही और बर्बादी का खेल खेलना शुरू कर दिया था। साथ ही अब जनूब में राजपूतों की ताकत और कुव्वत में भी इजाफा हुआ था। पहले महाराणा जयसिंह अपने बाप महाराणा राज सिंह की मौत के बाद अपने आप को तन्हा महसूस करता था। अब जहां मरहटे उसके इत्तेहादी थे, वहां मारवाड़ के सारे जंगजू राजपूत भी उसके पास पहुंच गए थे। लिहाजा उसकी ताकत और कुव्वत में खूब इजाफा हुआ था। अब औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ राजपूतों और मरहटों ने दो बड़े बड़े महाज कायम कर लिए थे। उसके साथ ही राजपूतों और मरहटों ने अपने कासिद बीजापुर की सल्तनत की तरफ भिजवाए और बीजापुर के हुक्मरान सिकंदर को यह तरगीब दी कि औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ मरहटे और राजपूत इत्तेहाद कर चुके हैं, लिहाजा वो भी इस इत्तेहाद में शामिल हो जाए। उस मौके पर बीजापुर का हुक्मरान सिकंदर औरंगजेब आलमगीर के बेटे अकबर की तरह हमाकत का सबूत देते हुए औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ मरहटों और राजपूतों से मिल गया था। मैदान जंग से अकबर और दुर्गादास के भाग जाने के बाद औरंगजेब आलमगीर, औगर खान और मुअज्जम अली ने अपने लश्कर के साथ वहीं पड़ाव रखा। ऐसा उन्होंने एहतियातन किया था। एक रोज औरंगजेब आलमगीर, औगर खान, मुअज्जम अली और अपने कुछ दीगर सालारों के साथ अपने लश्करियों के खाने के इंतजामात का जायजा ले रहा था कि कुछ मुगल मुखबिर पड़ाव में दाखिल हुए, जहां औरंगजेब आलमगीर अपने सालारों के साथ खड़ा हुआ था। वो मुखबिर, जिनकी तादाद 3 थी, अपने घोड़ों से उतर गए थे। फिर आगे बढ़कर उन्होंने बड़ी अकीदत के साथ औरंगजेब आलमगीर को ताज़ीम दी। उस मौके पर उन तीनों में से एक औरंगजेब आलमगीर को मुखातिब करके कहना चाहता था कि औरंगजेब ने उन्हें मुखातिब करने में पहल की थी, मेरे अजीजों, कहां से आए हो और हमारे लिए कैसी खबर लाए हो। इस पर उन तीनों ने आपस में निगाहों ही निगाहों में कोई मशवरा किया। फिर एक औरंगजेब आलमगीर को मुखातिब करते हुए कहने लगा, अमीर मोहतरम,
ہم دکن کی طرف سے آئے ہیں اور اچھی خبر لے کر آئے ہیں۔ امیر محترم، جس وقت ہمارے سالار دلیر خان اور رنمست خان نے بیجاپور والوں کی طرف پیش قدمی شروع کی تھی تو بیجاپور کا لشکر ان کے مقابل آیا۔ بیجاپور والوں نے اندر ہی اندر شیواجی سے ایک معاہدہ کر لیا تھا جس کے تحت دونوں نے ایک دوسرے کی مدد کرنے کا عزم کیا تھا۔ لہٰذا جب ہمارا لشکر بیجاپور والوں سے ٹکرایا تو پشت کی طرف سے شیواجی نے حملہ کر دیا، لیکن پشت کی طرف رنمست خان تھا، اس لیے کہ رنمست خان اور دلیر خان دونوں کو اس اتحاد کی پہلے خبر ہو چکی تھی۔ اس بنا پر جب شیواجی حملہ آور ہوا تو رنمست خان نے پلٹ کر اس کے خلاف جوابی کارروائی کی، جس کے نتیجے میں ان گنت مرہٹوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ رنمست خان کے اس حملے کے دوران خود شیواجی بھی بری طرح زخمی ہوا۔ اس کے بعد رنمست خان شیواجی کے تعاقب میں لگ گیا تھا۔ یہ تعاقب 3 دن تک جاری رہا۔ شیواجی ادھر ادھر بھٹکتے ہوئے پناہ گاہ تلاش کرتا رہا، جبکہ رنمست خان اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ سائے کی طرح اس کے پیچھے پڑا رہا، حتیٰ کہ شیواجی کا خاتمہ ہو گیا۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ مخبر رکا، پھر سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، امیر محترم، سورت شہر میں آکسنیڈن نام کا ایک انگریز ہوا کرتا تھا۔ اس نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ اس کی ایک بیوی اور ایک بیٹی ہے، وہ بھی اسلام قبول کر چکی ہے۔ اب اس انگریز کا نام سکندر، بیوی کا نام سلطانہ اور بیٹی کا نام زرنگار ہے۔ اس زرنگار نے کبھی اعلان کیا تھا کہ جو شخص شیواجی کو قتل کرے گا بشرط یہ کہ وہ مسلمان ہو، وہ اسے شادی کر لے گی۔ زرنگار نام کی لڑکی انتہا درجے کی خوبصورت ہے۔ اب چونکہ رنمست خان نے شیواجی کا خاتمہ کر دیا ہے، لہٰذا زرنگار کا باپ آکسنیڈن اور اس کا ایک ہمسایہ جو تاجر ہے جس کا نام کمبر خان ہے، دونوں اب یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ رنمست خان نے کہاں قیام کیا ہوا ہے تاکہ اس سے ملاقات کریں اور اسے اس اعلان سے آگاہ کریں جو سکندر کی بیٹی زرنگار نے شیواجی سے متعلق کیا ہے۔ میرے خیال میں رنمست خان نے چونکہ شیواجی کا کام تمام کیا ہے، لہٰذا وہ انگریز اپنی بیٹی زرنگار کی شادی رنمست خان سے کرنا پسند کرے گا۔ مخبر رکا، کچھ سوچا، پھر وہ دوبارہ کہہ رہا تھا، امیر محترم، ادھر آتے ہی ہم نے کچھ خبریں حاصل کی ہیں۔ درگا داس آگ کے سامنے سے بھاگ کر میواڑ کی طرف چلا گیا ہے۔ جس وقت درگا داس وہاں پہنچا اس وقت شیواجی کا بیٹا شمبھو جی بھی وہیں تھا، اس لیے کہ اب شیواجی کی جگہ شیواجی کا بیٹا مرہٹوں کا پیشوا ہے اور مرہٹوں نے رتنا گری کے مقام پر اس کی تخت نشینی کی رسم بھی ادا کر دی ہے۔ اب ہمارے خلاف 3 قوتیں ایک اتحاد قائم کر چکی ہیں۔ پہلی قوت مرہٹوں کی ہے، دوسری قوت راجپوتوں کی اور تیسری قوت بیجاپور کی سلطنت کی ہے۔ جہاں تک راجپوتوں کا تعلق ہے تو اب میواڑ میں راجپوتوں کی طاقت پہلے سے کئی گنا زیادہ ہو گئی ہے، اس لیے کہ مارواڑ کے سارے راجپوت بھی میواڑ پہنچ گئے ہیں۔ میواڑ کا راجہ مہارانا راج سنگھ تو پہلے ہی محترم اوغر خان کے ہاتھوں مارا گیا تھا، اب اس کا بیٹا جے سنگھ اور درگا داس دونوں مل کر سارے راجپوتوں کی کمانداری کر رہے ہیں، اور کچھ اور راجپوت بھی جوک در جوک اس کے لشکر میں شامل ہو کر انہیں دن بدن اور روز بروز تقویت پہنچاتے چلے جا رہے ہیں۔ یہاں تک کہنے کے بعد وہ مخبر جب رکا تب تھوڑی دیر تک اورنگزیب عالمگیر خاموش رہ کر سوچتا رہا، پھر اسی مخبر کو اس نے مخاطب کیا، کیا تمہیں یہ بھی خبر ہے کہ میرے بیٹے اکبر نے یہاں سے بھاگ کر کن علاقوں کا رخ کیا ہے؟ اس پر وہ مخبر کہنے لگا، میرے محترم، اکبر یہاں سے پہلے اکیلا بھاگا تھا، اس لیے کہ جو خط آپ نے لکھا تھا اس خط کی وجہ سے پہلے درگا داس بھاگ گیا تھا، لیکن جب درگا داس کو خط کی حقیقت کا علم ہوا تو وہ پلٹا، اکبر کو بھی اپنے ساتھ لے گیا۔ اکبر کو پہلے میواڑ کی طرف لے جایا گیا، وہاں شمبھو جی اور جے سنگھ سے اس کا تعارف کرایا گیا۔ اب ان ساری باغی قوتوں نے اکبر کو اپنا شہنشاہ تسلیم کر لیا ہے۔ مرہٹوں کے علاقے میں پالی نام کا ایک شہر ہے، وہاں ایک مضبوط اور مستحکم قلعہ ہے، اسی قلعے کے اندر اپنے محافظ دستوں کے ساتھ اکبر نے قیام کر رکھا ہے، اور وہیں سے وہ جنوب کے شہنشاہ کی حیثیت سے احکامات جاری کر رہا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد مخبر رکا، پھر دوبارہ بول اٹھا، میرے محترم، اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس 2 خبریں ہیں۔ پہلی یہ کہ شیواجی کے مرنے کے بعد مرہٹے اس کے بیٹے شمبھو جی کی سرکردگی میں انتقامی ہو چکے ہیں، اور وہ جگہ جگہ حملاور ہو کر لوٹ مار کا بازار گرم کرنے لگے ہیں۔ شمبھو جی نے مرہٹوں کے سارے لشکروں کو کچھ حصوں میں تقسیم کر دیا ہے، ہر حصے کی کمانداری اس نے اپنے سرکردہ سالاروں کو سونپی ہے، اور مرہٹوں کے یہ حصے جگہ جگہ حملاور ہو کر نہ صرف دہشت پھیلانے لگے ہیں بلکہ اپنے لیے ضروریات کا سامان بھی جمع کرنے لگے ہیں۔ اس طرح انہوں نے خوراک اور اسلحے کے ڈھیر رتنا گری میں لگانے شروع کر دیے ہیں۔ اس کے علاوہ جب محترم اوغر خان جنوب کی طرف گئے تھے تو شیواجی کے ایک سالار دھنا نے ان کی راہ روکی تھی۔ دراصل شیواجی کے حکم کے مطابق دھنا اپنے حصے کے لشکر کے ساتھ جو اوغر خان کی راہ روک کھڑا ہوا تھا تو اس کا مقصد جے سنگھ کی بیٹی شیتل پر گرفت کرنا تھا۔ شیواجی نے اپنے آخری دور میں 3 فیصلے کیے تھے۔ دھنا کو شیتل کی طرف روانہ کیا تھا، اپنے ایک اور سالار سنت کو رادھیکا بائی کی طرف، اور خود شیواجی نے فیصلہ کیا تھا کہ چونکہ سورت کے انگریز کی بیٹی زرنگار نے اعلان کیا تھا کہ جو شخص شیواجی کو قتل کرے گا وہ اسے شادی کر لے گی،
लिहाजा शिवाजी ने अहद किया था कि वो सूरत पर हमलावर होकर जरनिगार को वहां से उठाएगा और उसे अपनी बीवी बनाकर रखेगा। लेकिन शिवाजी की बदकिस्मती कि वो ऐसा ना कर सका, इसलिए कि जिस वक्त वो सूरत पर हमलावर होना चाहता था, एतकाद खान के लश्कर का एक हिस्सा सूरत के आसपास सरगर्दा था, जिसकी बिना पर शिवाजी को पीछे हट जाना पड़ा। मीरे मोहतरम, जहां तक राधिका बाई का ताल्लुक है, हमने उसे देखा तो नहीं। कहा जाता है अपनी खूबसूरती, अपने जमाल, अपनी शख्सियत, अपने कदकाठ में वो हिंदुस्तान की सबसे हसीन लड़की कहलाती है। वो महादेव के पहाड़ी सिलसिलों की रहने वाली है और शिवाजी ने अपने सालार संत को इजाजत दे दी थी कि वो राधिका बाई को गिरफ्तार करके अपने अक़द में ले आए। लेकिन राधिका बाई को उन इरादों का इल्म हो गया। वो अपने भाई के साथ भाग खड़ी हुई। संत उसके तमाम इलाकों पर हमलावर हुआ, उसके माँ बाप का काम तमाम कर दिया। जबकि राधिका भाग खड़ी हुई, एक बार संत ने उसके भाई और उसको गिरफ्तार भी कर लिया, लेकिन उनकी किस्मत अच्छी थी कि दोबारा भागने में कामयाब हो गए। फिर उन्होंने कहीं पनाह ले ली थी। बाद में उन दोनों बहन भाई का कुछ पता नहीं चला कि वो कहाँ है। ताहम जो खबरें हमें मिली हैं, उनके मुताबिक राधिका और उसके भाई किशन सिंह ने यह इरादा किया था कि वो मोहतरम औकर खान की खिदमत में हाजिर होंगे और संत के खिलाफ उनसे मदद तलब करेंगे, इसलिए कि उन दिनों मोहतरम औकर खान ने उन्हीं इलाकों में कयाम किया हुआ था। अब देखे राधिका और उसका भाई कहाँ पनाह लिए हुए हैं और कहां से निकलकर वो मुसलमानों के इलाकों में दाखिल होकर शिवाजी के सालार संत के खिलाफ मदद के तालिब होते हैं। यहां तक कहने के बाद वो मुखबिर खामोश हो गया। उनसे ये सारी खबरें जानने के बाद औरंगजेब बेहद खुश हुआ। उन्हें न सिर्फ शाबाश दी बल्कि इनामो इकराम से भी नवाजा और एक दिन उन्हें लश्कर और पड़ाव में कयाम करने के बाद अपने फराइज संभालने का हुक्म दे दिया था। उन मुखबिरों के जाने के बाद औरंगजेब आलमगीर थोड़ी देर तक खामोश रहा, फिर औगर खान की तरफ देखते हुए कहने लगा, औगर खान मेरे बेटे, लगता है जनूब में हमारे लिए कुछ दुश्वारियां पैदा होंगी। औरंगजेब आलमगीर यहीं तक कहने पाया था कि औगर खान मुस्कुराते हुए कहने लगा, मीरे मोहतरम, मुसीबतों और इब्तलाओं का सामना करते हुए और उन पर काबू पाना ही जिंदगी और जमीर का सुकून है। ये जो वक्ती तौर पर बगावत के छोटे छोटे बगोले खड़े करने वाले उठे हैं, खुदावंद ने चाहा तो बहुत जल्द हम इन्हें सैलाब के रेले की झाग की तरह बिठा कर रख देंगे। इन हालात में हमारे लिए सबसे बड़ा मसला शहजादा अकबर का है। उसकी वजह से बागी कुव्वतों को एक तरह की शय है और सरकशी करने का मौका मिल रहा है। वो ये ख्याल करते हैं कि अकबर तख्तो ताज का हकदार है, लिहाजा हम एक हकदार की मदद कर रहे हैं। अब हमने ये साबित करना है कि सारी बागी कुव्वतें हक का नहीं बल्कि मनफी सोचों का साथ दे रही हैं। खुदावंद ने चाहा तो बहुत जल्द हम सारी कुव्वतों पर काबू पा लेंगे। औगर खान जब खामोश हुआ तब औरंगजेब आलमगीर कहने लगा, बेटे, क्या तुम यहाँ से निकलकर अपनी नानी से मिलने आगरा की तरफ जाना पसंद करोगे? औगर खान मुस्कुराया, कहने लगा, मीरे मोहतरम, हालात हमारे लिए जनूब में तशवीशनाक हैं। ऐसी सूरत में मैं आगरा की तरफ नहीं जाऊंगा, जनूब का रुख करने का अज़्म करूंगा। अगर हमने इन बागी कुव्वतों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने में ताखीर से काम लिया तो ये कुव्वतें दिन ब दिन ताकत और जोर पकड़ती चली जाएंगी। हमने हर सूरत में मरहट्टों और राजपूतों और बीजापुर वालों का ये इत्तेहाद तोड़कर बारी बारी तीनों ताकतों पर जरब लगाकर उन्हें अपना मती और फर्मा बरदार बनाना है। जब तक औगर खान बोलता रहा, औरंगजेब आलमगीर और उसका बेटा मुअज्जम अली खामोश रहकर सुनते रहे। फिर औरंगजेब औगर खान को मुखातिब करते हुए कहने लगा, बेटे, राजा जयसिंह ने पूना से कुछ रसद और जरूरियात का सामान तलब किया था। ये सारा सामान इस वक्त अजमेर में पहुंच चुका है। मैं आज ही अपने बेटे मुअज्जम अली को चंद दस्तों के साथ अजमेर की तरफ भिजवाऊंगा और जो सामान पूना में राजा जयसिंह की तरफ भिजवाना है वो यहाँ पहुंच जाएगा। अब जब तुम अपने लश्कर के साथ जनूब का रुख करोगे तो राजा जयसिंह का सामान भी अपने साथ ले जाना। पहले पूना का रुख करना, पूना पहुंचकर राजा जयसिंह को सारा सामान पहुंचाने के बाद फिर अपनी कार्रवाइयों की इब्तिदा करना। अगर तुम वहां जरूरत महसूस करोगे तो मैं अपने बेटे मुअज्जम अली को भी उधर भेज दूंगा, बल्कि वहां दूसरे सालारों की जरूरत हुई तो उन्हें भी भेजूंगा। अगर मुझे खुद भी दक्कन की तरफ आना पड़ा तो मैं खुद भी दक्कन का रुख करूंगा। वहां पहुंचकर जय सिंह को मेरा ये पैगाम देना कि वो पूना की हिफाजत का फर्ज अंजाम देता रहे। उसके पास जो लश्कर है वो इस काबिल ही है कि उसे काम में लाते हुए वो सिर्फ पूना शहर की हिफाजत कर सके। बेटे, वहां एतकाद खान है, तुम्हारा भाई रनमस्त खान है, दलेर खान है और मेरा बेटा आजम है। मैं चाहता हूं कि तुम पूना से निकलकर एतकाद खान का रुख करो। एतकाद खान से सलाह मशवरा करने के बाद फिर कोई जवाबी कार्रवाई करना। गो दलेर खान और रनमस्त खान ने शिवाजी और बीजापुर वालों को शिकस्त दे दी है, लेकिन अभी तक बीजापुर पर ना हमने कब्जा किया है और ना उसे फैसला कुन शिकस्त दी गई है। मैं चाहता हूं कि बीजापुर के वाली पर ऐसी जरब लगाई जाए कि बीजापुर को फतह करके अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया जाए। फिर बीजापुर के हुक्मरान सिकंदर को पकड़कर मैं चाहता हूं उसे यहाँ नजरबंद करके उसकी पेंशन मुकर्रर कर दी जाए।
ताकि वो अपनी जिंदगी के बाकी दिन आराम और सुकून से गुजार सके और आइंदा हमारे खिलाफ राजपूतों और मरहट्टों से इत्तेहाद ना कर सके। फिलहाल मैं यही चाहूंगा कि दलेर खान बीजापुर वालों के साथ ही उलझा रहे, उन्हें अपने साथ मसरूफ रखे। मेरे बेटे, तुम्हारे सामने जो सबसे कड़ी मुहिम होगी वो राजपूतों की होगी। मैं मानता हूं इससे पहले तुम राजपूतों को अपने सामने जेर कर चुके हो और महाराणा राज सिंह का खात्मा भी कर चुके हो, लेकिन अब राजपूतों की ताकत और कुव्वत में कई गुना इजाफा हो चुका है, इसलिए कि मारवाड़ के सारे राजपूत भी वहां पहुंच चुके हैं। दुर्गादास जो बगावत और सरकशी करने का बड़ा माहिर है, वो भी महाराणा राज सिंह के बेटे जय सिंह से मिल चुका है, और जिस तरह मुखबिर बता चुके हैं, हिंदुस्तान के दूसरे इलाकों के राजपूत भी उनके पास जमा होना शुरू हो गए हैं। इस बिना पर मैं ये कहना पसंद करूंगा कि पहले राजपूतों पर जरब लगानी चाहिए, इस दौरान मरहट्टों पर भी नजर रखी जाए, बीजापुर वालों को भी अपनी निगाह में रखा जाए, इसलिए कि जब राजपूतों पर जरब लगाई जाएगी तो जिस तरह इन तीनों कुव्वतों ने आपस में इत्तेहाद किया है, इसके मुताबिक मरहट्टे और बीजापुर की सल्तनत वाले राजपूतों की मदद करने की कोशिश करेंगे। बेटे, मैं आज ही एक तेज रफ्तार कासिद एतकाद खान की तरफ रवाना करूंगा और उसके लिए यह हुक्म जारी करूंगा कि वो और दलेर खान दोनों सबसे ज्यादा तजर्बेकार सालार होने के साथ साथ उम्र में भी बड़े हैं, लेकिन मरहट्टों, राजपूतों और बीजापुर वालों के खिलाफ औगर खान के मशवरों को फोकियत दी जाएगी। मुझे उम्मीद है कि एतकाद खान, दलेर खान और मेरे बेटे आजम के साथ तुम और रनमस्त खान मिलकर हालात को अपनी गिरफ्त में करने में कामयाब हो जाओगे। औरंगजेब जब खामोश हुआ तब औगर खान बोल उठा, मीरे मोहतरम, खुदावंद ने चाहा तो हर काम आपकी मर्जी, आपकी ख्वाहिश के मुताबिक अपने अंजाम को पहुंचेगा। जो मुखबिर अभी अभी यहाँ से गए हैं, थोड़ी देर तक मैं उनसे राब्ता कायम करता हूँ और उन्हें कहूंगा कि वो यहाँ से रवाना होने के बाद सीधे रनमस्त की तरफ जाएं। उसे मेरा ये पैगाम दे कि वो मुझे सूरत शहर में मिले, इसलिए कि मैं यहाँ से सूरत का रुख करूंगा, सूरत से पूना पहुंचूंगा। मैं सबसे पहले रनमस्त खान और उस लड़की का मामला निपटाना चाहता हूँ जिसने ऐलान किया था कि जो शिवाजी को कत्ल करेगा उससे वो शादी कर लेगी। मीरे मोहतरम, मैं पूना का रुख करूंगा। जो सामान यहाँ से रवाना होना है वो सामान राजा जय सिंह को पहुंचाने के बाद मैं एतकाद खान से जा मिलूंगा। इसके बाद हम सब मिलकर लाहे अमल भी तय करेंगे कि अपनी तीनों मुखालिफ कुव्वतों से हमें कैसे निमटना है। औगर खान जब खामोश हुआ तब इस बार औरंगजेब आलमगीर ने अपने बेटे मुअज्जम अली की तरफ देखते हुए कहना शुरू किया, मुअज्जम अली मेरे बेटे, तुम थोड़ी देर तक अपने कुछ लश्करियों को लेकर अजमेर की तरफ जाना। वहां वो सारा सामान गोदामों में रखा हुआ है जो जय सिंह के पास पूना जाना है। मैं तुम्हारे साथ कुछ ऐसे आदमी भिजवा दूंगा जिनके पास उस सामान की फहरिस्तें हैं। वो सारा सामान अपने आदमियों के साथ अजमेर से निकालकर यहाँ पड़ाव में मुंतकिल कर देना, और यह काम आने वाली शब के अंदर ही हो जाना चाहिए। मैं चाहता हूं कि अगले रोज सुबह सवेरे औगर खान उस सामान को लेकर अपने हिस्से के लश्कर के साथ यहाँ से पूना की तरफ कूच कर जाए। औगर खान का जनूबी इलाकों की तरफ फिलफौर जाना इंतहाई जरूरी है, इसलिए कि अकबर के ऐलान बगावत के अलावा मारवाड़ के राजपूतों का मेवाड़ की तरफ चले जाना हालात को हमारे खिलाफ मजीद खराब कर सकता है। इस बिना पर मैं चाहूंगा कि औगर खान वक्त जाया किए बगैर जनूब की तरफ जाए और अपने बाकी सालारों के साथ सलाह मशवरा करने के बाद तीन मुखालिफ कुव्वतों के खिलाफ हरकत में आ जाए। औरंगजेब आलमगीर मजीद कुछ कहना चाहता था कि उसी वक्त पड़ाव में मगरिब की आजान सुनाई थी, लिहाजा वो खामोश रहा। अपने सालारों से हटकर वो मगरिब की नमाज अदा करने के लिए चल दिया था। उसी शब औरंगजेब आलमगीर के बेटे मुअज्जम अली ने राजा जय सिंह की तरफ भिजवाए जाने वाले सामान को अजमेर शहर से पड़ाव में मुंतकिल कर दिया था, और उससे अगले रोज औगर खान अपने हिस्से के लश्कर के साथ सारे सामान को लेकर पूना की तरफ कूच कर गया था। राधिका और किशन सिंह दोनों बहन भाई एक रोज तिजारती कारवान के साथ पूना पहुंचे थे। जिस वक्त वो तिजारती कारवां शहर से बाहर पड़ाव करने लगा ताकि अगले रोज शहर में माल का लेन देन करें, तब राधिका और किशन सिंह दोनों बहन भाई अपने घोड़ों को एक दूसरे के करीब लाए। फिर किसी कदर खदशात का इजहार करते हुए राधिका कहने लगी, किशन मेरे भाई, इस तिजारती कारवां ने तो पूना शहर से बाहर पड़ाव कर लिया है, अब हमें क्या करना चाहिए? मैं समझती हूँ कि अगर हमने इस तिजारती कारवां के अंदर ही कयाम कर लिया तो फिर हम गैर महफूज हो जाएंगे। संत के आदमी यकीनन शिकारी कुत्तों की तरह हमारी खोज लगाने के लिए सरगर्दा होंगे, और वो किसी न किसी तरह जान जाएंगे कि हमने इस कारवां के अंदर कयाम कर रखा है। और अगर उन्हें इस हकीकत का इल्म हो गया तो इस कारवां पर हमलावर होकर बड़ी आसानी से हम दोनों बहन भाई को गिरफ्तार करके ले जाएंगे, इसलिए कि ये कारवां है, कोई लश्कर नहीं है। दूसरा रास्ता हमारे सामने ये है कि इस कारवां से निकलकर औगर खान का रुख करें और उससे खूनख्वार मरहट्टों के सामने पनाह करने की इल्तिजा करने के साथ साथ संत से इंतकाम लेने के लिए भी कहें। पर ऐसा करना भी हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है, इसलिए कि अगर हमने यहाँ से निकलकर औगर खान के लश्कर का रुख करना शुरू किया तो न जाने हमें किन किन रास्तों पर भटकना पड़े। हमारे इस सफर की इतला संत को भी हो सकती है और उसके आदमी बड़ी आसानी से हमें पकड़कर संत के सामने पेश कर देंगे।
اس کے بعد سنت جو ہمارا حشر کرے گا، میرے خیال میں اس کا اندازہ ہم دونوں بہن بھائی پہلے سے لگا سکتے ہیں، لہٰذا یہ دونوں صورتیں ہمارے لیے خطرناک ہیں۔ نہ ہم اس تجارتی کارواں کے اندر قیام کر سکتے ہیں، نہ دونوں بہن بھائی اکیلے سفر کر سکتے ہیں۔ رادھیکا جب خاموش ہوئی تب کچھ دیر کی سوچ و بچار کے بعد اس کا بھائی کشن سنگھ اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، میری عزیز بہن، ان دو راستوں کے علاوہ ایک تیسرا راستہ بھی ہے۔ کشن سنگھ کے ان الفاظ پر حسین اور خوبصورت رادھیکا کے پرکشش لبوں پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا، کہنے لگی، میرے بھائی، تیسرا راستہ کون سا ہے؟ ذرا اس کی نشاندہی تو کرو۔ جواب میں کشن سنگھ مسکرایا، پھر کہنے لگا، میری بہن، بات یہ ہے کہ نہ ہم اس پڑاؤ میں قیام کریں گے، نہ ہی دونوں بہن بھائی اوغر خان کی طرف جانے کے لیے اکیلے سفر کریں گے۔ ابھی اسی وقت پونا شہر میں داخل ہوتے ہیں، شہر کے حاکم راجہ جے سنگھ سے ملتے ہیں، اپنی صورتحال سے اسے آگاہ کرتے ہیں اور آئندہ کے ارادے بھی اس پر ظاہر کرتے ہیں۔ میرے خیال میں اس سلسلے میں وہ ہماری مدد کرنے پر تیار ہو جائے گا۔ میں اس سے گزارش کروں گا کہ وہ ہمیں مسلح لشکریوں کے ساتھ اوغر خان تک پہنچا دے، اور میرا دل کہتا ہے کہ جے سنگھ اس سے انکار نہیں کرے گا۔ میری بہن، ایک بار ہم اوغر خان کے پاس پہنچ گئے تو میرا دل کہتا ہے کہ ہم دونوں بہن بھائی وہاں نہ صرف محفوظ ہو جائیں گے، بلکہ مجھے امید ہے کہ ہمارے کہنے پر اوغر خان سنت سے انتقام لینے پر بھی تیار ہو جائے گا۔ یہاں تک کہنے کے بعد کشن سنگھ جب خاموش ہوا تب احتیاطاً رادھیکا پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگی، میرے بھائی، دو راستے تو ختم ہو چکے، تیسرے راستے کی نشاندہی آپ نے کی ہے۔ اگر پونا کے حاکم جے سنگھ نے بھی ہماری کوئی خاص مدد نہ کی تو پھر چوتھا راستہ ہمارے سامنے کون سا ہوگا؟ جواب میں کشن سنگھ مسکرایا، کہنے لگا، میری بہن، زیادہ دور کی نہ سوچو، پہلے تیسرے حربے کو آزما تو لے اور دیکھیں اس کی وجہ سے ہم محفوظ ہوتے ہیں کہ نہیں۔ میری بہن، اگر جے سنگھ نے ہم دونوں بہن بھائی کی مدد کرنے سے انکار کر دیا تو پھر چوتھے راستے سے متعلق بھی سوچیں گے۔ جواب میں رادھیکا کہنے لگی، بھائی، مجھے خدشہ ہے کہ جے سنگھ مرہٹوں سے ڈرتے ہوئے کہیں ہمیں پناہ دینے سے انکار ہی نہ کر دے۔ کشن جواب میں تھوڑی دیر تک بڑے غور سے اپنی بہن رادھیکا کی طرف دیکھتا رہا، پھر اس کی تسلی و تشفی کے لیے کہنے لگا، ہمیں پہلے سے اپنے ذہن میں تخمینے نہیں باندھنے چاہیے۔ مجھے امید ہے کہ جے سنگھ اس سلسلے میں ہماری مدد ضرور کرے گا، اور اگر اس نے ہمیں اپنے ہاں ٹھہرانے سے پسو پیش کیا تو ہم یہ کہیں گے کہ ہمیں کم از کم حفاظت کے ساتھ اوغر خان کے پاس پہنچانے کا انتظام کر دے۔ میری بہن، یہاں کھڑے ہو کر وقت ضائع نہ کرو، آؤ شہر میں داخل ہوں اور دیکھیں حالات ہمارے سامنے کس صورت میں نمودار ہوتے ہیں۔ رادھیکا نے کشن سنگھ کی اس تجویز سے اتفاق کیا تھا۔ پھر دونوں بہن بھائی نے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہوئے گھوڑے کو ایڑ لگائی۔ اس طرح وہ پونا شہر میں داخل ہوئے تھے۔ پونا شہر میں داخل ہونے کے بعد رادھیکا اور کشن سنگھ تھوڑا سا آگے گئے ہوں گے کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک مندر کے سامنے کچھ لوگوں کا ہجوم ہو رہا تھا اور مندر کے اندر سے کچھ لوگ نکل رہے تھے۔ ان میں 3 بڑے نمایاں تھے جو ان لوگوں کے آگے آگے تھے۔ یہ صورتحال دیکھتے ہوئے کشن اور رادھیکا نے بھی ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہوئے ان لوگوں کے قریب جا کر اپنے گھوڑوں کو روک دیا۔ پھر ایک شخص کو مخاطب کر کے کشن سنگھ نے اس سے پوچھا، بھائی، یہاں کیا ہو رہا ہے؟ کیا کوئی؟ جسے مخاطب کر کے کشن سنگھ نے سوال کیا تھا اس نے کشن سنگھ کی بات کاٹ دی، کہنے لگا، میرے بھائی، کچھ نہیں ہو رہا، بس لوگ مندر سے نکل رہے ہیں۔ مندر سے نکلنے والوں میں کچھ لوگ نمایاں ہیں، لہٰذا انہیں دیکھنے کے لیے لوگ کھڑے ہو گئے ہیں۔ اس بار رادھیکا نے اسے مخاطب کیا، نمایاں افراد کون ہیں؟ جسے مخاطب کیا گیا تھا وہ پھر بول اٹھا، نمایاں 3 افراد میں سے ایک راجہ جے سنگھ ہے، دوسری اس کی پتنی درگاوتی اور تیسری ان دونوں کی بیٹی شیتل ہے، جس کے حسن کے چرچے ان دنوں پونا شہر کے گلی کوچے میں بکھرے ہوئے ہیں۔ اس بار رادھیکا نے پھر اس شخص کو مخاطب کیا، کیا شیتل بہت خوبصورت ہے؟ وہ شخص جو ڈھلی ہوئی عمر کا تھا اس بار غور سے رادھیکا کی طرف دیکھنے لگا، پھر کہنے لگا، تیری حیثیت میرے ہاں ایک بیٹی کی سی ہے۔ بیٹی، اگر تو برا نہ مانے تو تمہارے متعلق بھی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ حسن و خوبصورتی اور جمال میں تم خود بھی شیتل سے کم نہیں ہو، بلکہ زیادہ ہی ہوگی۔ میرے خیال میں اگر تم کھل کر لوگوں کے سامنے آؤ تو لوگ شیتل کو فراموش کر کے تمہیں دیکھنا شروع کر دیں گے۔ اس شخص کے ان الفاظ پر رادھیکا کے لبوں پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا تھا۔ کشن سنگھ بھی مسکرا رہا تھا۔ اتنی دیر تک راجہ جے سنگھ، اس کی پتنی درگاوتی اور بیٹی شیتل مندر کی سیڑھیاں اتر کر اس سمت آ رہے تھے جہاں رادھیکا اور کشن سنگھ کھڑے ہوئے تھے۔ دونوں بہن بھائی اپنے گھوڑوں سے اتر کر کھڑے ہوئے۔ جب راجہ جے سنگھ اپنی بیوی درگاوتی اور بیٹی شیتل کے ساتھ قریب آیا تب رادھیکا آگے بڑھی اور جے سنگھ کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، آپ مندر سے نکل رہے ہیں، اس موقع پر آپ کی راہ روکنا انتہائی معیوب ہے، لیکن رادھیکا اپنی بات مکمل نہ کر سکی۔ جے سنگھ اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، کوئی بات نہیں بیٹی، اگر تو کچھ کہنا چاہتی ہے تو کہہ لے، میں برا نہیں مانوں گا۔ اس موقع پر درگاوتی اور شیتل دونوں ماں بیٹی بڑے غور سے رادھیکا کی طرف دیکھ رہی تھی۔ پھر درگاوتی اپنی بیٹی شیتل کو مخاطب کر کے کہنے لگی، یہ لڑکی جو تمہارے پتا جی سے مخاطب ہوئی ہے کوئی غیر معمولی لڑکی ہے،
اس کی خوبصورتی، اس کا قد و کاٹ، اس کے جسمانی ساخت، اس کے اعضاء و جوارح کی کشش تو دیکھو۔ درگاوتی کو خاموش ہو جانا پڑا۔ شیتل بھی بڑے غور سے رادھیکا کی طرف دیکھنے لگی تھی۔ اس موقع پر رادھیکا نے جے سنگھ کو مخاطب کیا، میرا نام رادھیکا بائی ہے، میرے ساتھ میرا بھائی کشن سنگھ ہے۔ رادھیکا کو یہیں تک کہنا پڑا، بات مکمل نہ کر سکی، اس لیے کہ جے سنگھ بول اٹھا، بیٹی اچھا ہوا تم نے اپنا نام بتا دیا، اس سے پہلے تمہیں شکل سے تو نہیں دیکھا تھا، لیکن تمہاری خوبصورتی اور تمہارے حسن کے چرچے ان علاقوں میں تھے، اور پھر یہ بھی سنا تھا کہ شیوا جی کا سالار سنت تمہیں اپنانا چاہتا ہے اور تم کہیں بھاگ گئی ہو۔ جے سنگھ جب خاموش ہوا تو رادھیکا اپنے گھر سے بھاگنے، سنت کے اس کے ماں باپ کو قتل کرنے، سنت کے ہاتھوں گرفتار ہونے، پھر بھاگ نکلنے اور اوغر خان کے پاس جانے کی خواہش تک پوری تفصیل کہہ دی تھی۔ ساری تفصیل جاننے کے بعد جے سنگھ نے آگے بڑھ کر بڑے پیار اور شفیقانہ انداز میں رادھیکا بائی کا سر تھپ تھپایا اور تسلی دیتے ہوئے کہنے لگا، میری بیٹی تمہیں فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جہاں تک اوغر خان کا تعلق ہے تو پہلے وہ انہی علاقوں میں تھا، لیکن کچھ غیر معمولی صورتحال پیش آئی تھی جس کی بنا پر وہ اجمیر کی طرف گیا تھا۔ اب صرف 2 دن پہلے ایک قاصد ان علاقوں کی طرف آیا ہے اور اس نے یہ انکشاف کیا ہے کہ جس مہم کے سلسلے میں اوغر خان اجمیر گیا تھا وہ مہم سر ہو چکی ہے اور اب اوغر خان پونا کی طرف آ رہا ہے، اس لیے کہ میں نے اپنے شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر سے رسد کا کچھ سامان طلب کیا تھا اور میرے لیے رسد کا وہ سامان اوغر خان ہی لے کر آ رہا ہے۔ یہاں تک کہنے کے بعد راجہ جے سنگھ جب خاموش ہوا تب بے پناہ خوشی کا اظہار کرتے ہوئے شیتل آگے بڑھی۔ رادھیکا کو اس نے اپنے ساتھ لپٹا لیا، پھر کہنے لگی، تمہارے حالات سن کر مجھے بے حد دکھ اور صدمہ ہوا ہے۔ اگر شیوا جی کے سالار سنت کے خلاف تم اوغر خان سے مدد حاصل کرنا چاہتی ہو تو پھر مطمئن رہو، اوغر خان تمہاری مدد ضرور کرے گا۔ اس موقع پر رادھیکا مسکرا دی، اپنا منہ شیتل کے کان کے قریب لے گئی، پھر مسکراتی ہوئی آواز میں کہنے لگی، میں جانتی ہوں میرا کام ہو جائے گا، اس لیے کہ تم اوغر خان سے محبت کرتی ہو۔ شیتل شرما سے گئی تھی۔ جب وہ علیحدہ ہوئی تب درگاوتی نے آگے بڑھ کر رادھیکا کو اپنے ساتھ لپٹا کر پیار کیا تھا، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگی، تم دونوں بہن بھائی ہمارے ساتھ چلو، جس احاطے میں ہماری رہائش گاہ ہے اسی احاطے کے اندر مہمانوں کے لیے قیام گاہیں بنی ہوئی ہیں، مردوں کے لیے علیحدہ اور عورتوں کے لیے علیحدہ۔ جب تک اوغر خان سے تم دونوں بہن بھائی کی ملاقات نہیں ہو جاتی اس وقت تک تم دونوں بہن بھائی وہاں قیام کرو، اور وہاں قیام کے دوران تمہاری ہر آسائش، تمہاری ہر ضرورت کا خیال رکھا جائے گا۔ اس موقع پر رادھیکا اور کشن دونوں بہن بھائی نے عجیب سے انداز میں ایک دوسرے کی طرف دیکھا، گویا ایک دوسرے سے کہہ رہے ہوں کہ حالات ان کی مرضی کے مطابق پلٹا کھا رہے ہیں۔ پھر جے سنگھ کے کہنے پر دونوں بہن بھائی ان کے ساتھ ہو لیے تھے۔ جے سنگھ جب اپنی رہائش گاہ کے احاطے میں داخل ہوا تب شیتل اپنی ماں درگاوتی کو مخاطب کر کے کہنے لگی، ماتا جہاں تک کشن بھائی کا تعلق ہے تو ان کا قیام مہمان خانے میں ہوگا، جہاں تک رادھیکا کا تعلق ہے تو میں چاہتی ہوں کہ یہ میری خوابگاہ میں میرے ساتھ رہے۔ درگاوتی اور اس کے شوہر راجہ جے سنگھ نے اپنی بیٹی شیتل کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے اسے اجازت دے دی تھی کہ وہ رادھیکا کو اپنے ساتھ رکھ لے، جبکہ کشن سنگھ کی رہائش کا اہتمام مہمان خانے میں کر دیا گیا تھا۔